जी अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड मॉर्निंग। सुबह पाकिस्तान के साथ मैं हूं आपकी मेजबान ज़रिया आरिफ और मेरे साथ हैं मोहम्मद शुएब। गुड मॉर्निंग। आज नाश्ते में क्या खाया? आज नाश्ते में वैसे तो बहुत कुछ खाया, और इससे पहले मैं बताता कि बादाम खाए, मैंने दिखा था कि बादाम खा चुकी है। हो गए क्योंकि मुझे भूख बहुत ज्यादा लग रही थी और जब मुझे भूख लगती है तो फिर यही कोशिश होती है कि फिर आप लोया भी खा जाती हैं। नहीं ऐसा नहीं होता कि मैं 3 डब्बे नहीं खाती। लेकिन ये तक कि कुछ फौलादी खाना खा लेती हूँ और उससे आपकी जरा कहते हैं एनर्जी बहाल हो जाती है, क्योंकि आपने शो निकालना है 2 घंटे का। लेकिन इस शो में जब हम लोग अभी स्टार्टिंग पर थे तो मैंने कहा कि शुएब कल आप किसी जगह गए और बड़ी खूबसूरत सी वो शाम थी, बड़े अच्छे अच्छे लोग आए हुए थे, तो क्या वो सेगमेंट आज हम प्रोग्राम में चला रहे हैं? तो फिर शुएब का जवाब ये था कि नहीं ज़रिया, वो सेगमेंट हम आज नहीं चला रहे हैं, वो हम आने वाले 1-2 दिन में चलाएंगे। लेकिन वो सेगमेंट क्या है जरा शुएब से जान लेते। शुएब, कल क्या फेस्टिविटी रही? जी जनाब, खेल खेल में हम लोग चले गए खेल खेल में देखने के लिए। तो खेल खेल में की स्क्रीनिंग थी और प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी साहब अलॉन्ग विद हिज वाइफ और उसके साथ साथ फवाद हुसैन साहब, उनकी वाइफ, इसी तरह और मिनिस्टर्स, सेनेटर्स, बड़ी आम शख्सियात मौजूद थी वहाँ पर। इससे बड़ा एक अच्छा मैसेज गया कि जिस तरह हम गवर्नमेंट के लेवल पर सपोर्ट करें पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री को, क्योंकि पहले बात होती थी रिवाइवल की, अब बात क्या होती है कि कोविड टाइम्स में बनने वाली मूवीज़ की अब जो स्क्रीनिंग हो रही है, जैसा प्रीमियर पे आप गई हैं, उसके बाद हम देखते हैं मुख्तलिफ शहरों में प्रीमियर अब स्क्रीनिंग, तो इससे जो आर्टिस्ट है, आर्टिस्ट बिरादरी है, उनका हौसला बढ़ता है। एग्जैक्टली। और फिर हम ये देखते हैं कि जो मूवी थी वो बनी ढाका फॉल के हवाले से, कि वो ढाका फॉल की हिस्ट्री जो हम देखते हैं कि इंडिया, कहते हैं ना कि ये इंडिया जो है वो अपना झूठ भी इस तरह से दिखाता है कि लोगों को वो सच लगने लग जाता है। लेकिन बदकिस्मती से हम अपना सच भी उस अंदाज से नहीं दिखा पाते कि हम बता सकें कि नहीं, हम गलत नहीं थे। लेकिन इस बार जो कोशिश की गई है फिल्म इंडस्ट्री की तरफ से वो इंतहाई काबिले सत्ताइश है। ये कुछ क्लिप्स हम आपको दिखा रहे हैं इसी मूवी के। ये एक इवेंट है, क्योंकि मूवी मैंने भी देखी है। एक इवेंट होता है जहां पर ये स्टूडेंट्स जो हैं, जिनमें सज्जल अली और बिलाल जो हैं, वो जाते हैं ढाका और फिर वहां पर ये अपने प्यार से, अपनी मोहब्बत से लोगों के दिल जीतते हैं। एग्जैक्ट एक कंपटीशन था, लेकिन ये कंपटीशन जीतने नहीं गए थे, ये दिल जीतने गए थे। लेकिन जरा देखिए, दिल भी जीत कर आए, कंपटीशन भी जीत कर आए। इस खूबसूरती से, इस प्यार से मैं कहूँगा कि उन्होंने जाकर वो जो रवैया था उसमें तब्दीली पैदा कर दी कि जनरली जो हम सुनते आए 71 की जंग और जनरली जो हम सुनते आए उसके बाद का माहौल, तो ये बताने गए हैं हम एक थे, कभी हम एक थे, आज भी एक हैं, हो सकते हैं। जो दूरियां हैं वो मिटानी हैं। और कैसे मिटती हैं? जब बात होती है, जब मुलाकात होती है, जब बार बार बात हो, बार बार मुलाकात हो, ये दूरियां सिमट जाती हैं। उसकी खूबसूरत काफिश थी खेल खेल में। तो खेल खेल में का कल का जो माहौल था, यानी स्क्रीनिंग, इसमें आने वाले मेहमान स्पेशली प्रेसिडेंट डॉक्टर आरिफ अलवी साहब को मूवी कैसी लगी ये आपको कल बताऊंगा इंशाल्लाह डिटेल सेगमेंट में। बिल्कुल। और हमने यहाँ एंटरटेनमेंट की बात कर ली, लेकिन जो हमारी मीडिया इंडस्ट्री है वो सिर्फ हमारी एंटरटेनमेंट या शोबिस से वाबस्ता नहीं है, इसमें बहुत बड़ा किरदार सहाफत का है। और जब हम सहाफ़ी और सहाफत का जिक्र करते हैं तो यहाँ पर भी बहुत सारे नामवर सहाफ़ी हजरात मौजूद हैं। एक तरफ हमारी एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री की वो शख्सियात मौजूद हैं जो अपनी परफॉर्मेंस के थ्रू, अपनी एक्टिंग के थ्रू लोगों को यकजा करती है। एक तरफ हमारे वो सहाफ़ी हजरात हैं जो कि अपनी लिखाई के जरूर, अपनी तहरीर के थ्रू एक पॉजिटिव इमेज दुनिया में पाकिस्तान का क्रिएट करते हैं। उन्हीं में से एक सहाफ़ी, नामवर सीनियर सहाफ़ी ज़ियाउद्दीन साहब 83 बरस की उम्र में इंतकाल कर गए और हम ये यूँ कहेंगे कि अब हम में वो नहीं रहे हैं। और गुज़िश्ता रोज़ उनकी जो नमाज जनाजा है वो भी अदा कर दी गई। डॉन न्यूज़ से वो वाबस्ता रहे और तवील अरसा उन्होंने डॉन न्यूज़ के साथ अपने खदमात सर अंजाम दी। अल्लाह उनको गरीक रहमत करे और जो उनके फैमिली मेम्बर्स हैं उनको सब्र जमील अता फरमाए। तवील सहाफ़ती करियर उनका, इकनॉमिक रिपोर्टिंग में उनका नाम, तज्ज़ियाती कॉलम निगारी से नाम कमाया और कई दहाइयों तक जर्नलिज्म से वाबस्ता रहे। ज़ियाउद्दीन साहब अंग्रेज़ी अखबारात के एडिटर भी रहे और अपनी गैर जानिबदाराना रिपोर्टिंग और बेलाग तबसरों की बदौलत पाकिस्तान की सहाफ़त में इज़्ज़त और वक़ार हासिल किया। उनके इंतकाल पर सियासी समाजी शख्सियात ने गहरे दुख और रंज का इजहार किया है। ताज़ियत हमारी तरफ से भी, सुबह पाकिस्तान की तरफ से, पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़ की तरफ से। तो ये हमने बात वेटरन जर्नलिस्ट मोहम्मद ज़ियाउद्दीन साहब से मुताल्लिक। अब ज़रा बढ़ते हैं आगे, दीगर ख़बरें शामिल करते हैं। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब का जिक्र करते हैं, जिन्होंने कहा है कि मदीना की रियासत के उसूलों पर चलकर
ہم نے پاکستان کو دنیا کے لیے مثال بنانا بالکل ایسا ہی ہے، اور مدینہ کی ریاست جن اصولوں پر قائم ہوئی اس نے تھوڑے ہی وقت میں دنیا میں انقلاب برپا کر دیا ہے۔ پرائم منسٹر آف پاکستان جناب عمران خان صاحب نے جہلم کی القادر یونیورسٹی کے اکیڈمک بلاک کی افتتاحی تقریب سے خطاب کیا اور کہا کہ ایمان والا آدمی بہت سی پابندیوں سے آزاد ہو جاتا ہے، انسان کا ایمان زنجیریں توڑ دیتا ہے۔ مزید یہ بھی کہتے ہیں کہ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر عمل کرنے تک ہم وہ مقام حاصل نہیں کر سکتے جو اقبال کا خواب تھا۔ وزیر اعظم نے یہ بھی کہا کہ پاکستان ایک بڑے مقصد کے لیے بنا، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت کو اپنا کر ایک عظیم قوم ہمیں بننا ہے۔ ایگزیکٹلی، انہوں نے یونیورسٹی کا جو پہلا بیج ہے اس کو مبارکباد دی اور کہا کہ اس طرح کے ادارے کا قیام ہونا تو بہت پہلے چاہیے تھا، لیکن دیر آئی تو درست آئی۔ القادر یونیورسٹی کے تعلیمی پروگرام میں جو اسٹوڈنٹس ہیں ان میں سیرت طیبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روشنی میں قائدانہ صلاحیتوں، کردار سازی اور تربیت پر خصوصی توجہ دی جائے گی۔ چلیں بڑھتے ہیں آگے، بات ہم کرتے ہیں جو ہم نے کل بھی کی تھی، اومیکرون ویریئنٹ جو کووڈ کا نیا ویریئنٹ ہے، جس سے متعلق یوں تو آپ کچھ من گھڑت سی باتیں بھی سامنے آنا شروع ہو گئی ہیں کہ 15 منٹ میں آپ کا لنگز جو ہیں وہ تباہ ہو جاتے ہیں۔ تو یہ میتھس ہیں یا یوں کہہ لیجئے کہ اب یہ فالس انفارمیشن ہے جو سامنے آنا شروع ہو گئی ہے۔ ابھی اس سے متعلق صرف اور صرف یہ چیز سامنے آئی ہے، تیزی کے ساتھ پھیلتا ہے، کس حد تک ہمارے جسم کو، ہمارے آرگنز کو نقصان پہنچاتا ہے، اس پر بھی تحقیق ہو رہی ہے۔ تو پلیز ایسی کوئی بھی انفارمیشن جو آپ تک پہنچے ود رسپیکٹ ٹو اومیکرون ویریئنٹ وہ اس طرح شیئر مت کیجئے، ابھی اس پر تحقیق ہو رہی ہے۔ ہمیں صرف شیئر کیا کرنا ہے کہ احتیاط کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑنا، اور جب بات احتیاط کی ہے، جب بات SOPs پر عمل درآمد کرانے سے متعلق ہے تو NCOC یعنی نیشنل کمانڈ اینڈ کنٹرول اتھارٹی، اس کے سربراہ اسد عمر صاحب نے کہا ہے کہ کرونا وائرس کا نیا جو ویریئنٹ ہے اومیکرون یہ خطرناک ہے اور دنیا بھر میں تیزی کے ساتھ پھیل رہا ہے، اور ہم نے کیا کرنا ہے اس سے متعلق انہوں نے ڈیٹیل شیئر کی ہے۔ بالکل، اس صرف خطرناک نہیں ہے، میں یہ کہوں گی کہ انتہائی خطرناک ہے، کیونکہ گزشتہ روز بھی جب ہماری بات ہو رہی تھی اس سلسلے میں دین سے تو وہ یہ بتا رہے تھے کہ یہ خطرہ پاکستان میں داخل ہو چکا ہے، لیکن خوش قسمتی یہ ہے کہ اچھا فیصلہ ہے کہ گورنمنٹ آف پاکستان نے انٹرنیشنل جو فلائٹس ہیں جہاں پر یہ خطرہ پایا جا رہا ہے وہاں پر سفری پابندیاں عائد کر دی ہیں۔ لیکن اسلام آباد میں جب یہ پریس کانفرنس ہوئی اور اسد عمر صاحب نے اس پریس کانفرنس سے خطاب کیا تو انہوں نے کہا کہ NCOC نے کورونا وائرس کی نئی قسم کے پیش نظر فیصلہ کیا ہے کہ رسک ایریا میں ٹیسٹنگ کی جو کیپیسٹی ہے وہ بڑھا دی جائے گی اور کورونا ٹیسٹنگ میں تیزی لانے کے ساتھ ساتھ اسے مؤثر بھی بنایا جائے گا۔ مطلب کہ کل کہا جا رہا تھا کہ یہ جو نیا ویریئنٹ ہے اس کے بارے میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ شاید ہو سکتا ہے کہ جو ہمارے پرانے ٹیسٹ کے طریقہ کار ہیں ہو سکتا ہے کہ وہاں پہ ہمیں نہ معلوم ہو سکے، اسی لیے جو ہماری ٹیسٹ کیپیسٹی ہے نہ صرف اس کو انکریز کیا جائے گا، بڑھایا جائے گا، بلکہ ساتھ ہی ساتھ ہم یہ بھی دیکھیں گے کہ اس میں نئی ٹیکنالوجیز کا بھی سہارا لیا جائے گا۔ مزید یہ بھی کہا کہ اس کی نئی قسم کا پاکستان میں پھیلاؤ روکنے کے لیے بھی بہت سارے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ لیکن ظاہر ذریعہ PCR ٹیسٹ جو ہوتا ہے اس میں یہ معلوم نہیں ہوتا کہ ویریئنٹ کون، اس کے لیے ذرا جینوم سیکوینسنگ کی ضرورت ہوتی ہے اور وہ ہر وقت یا ہر جگہ پر اس کی سہولت اویلیبل ہم نہیں کر سکتے۔ بٹ یہ اچھی بات ہے چونکہ آپ کو یاد ہے ذریعہ جب انٹرنیشنل ٹریول ہم کر رہے تھے واپسی پہ بھی آپ کا ٹیسٹ ہو رہا تھا، لیکن اب چونکہ کچھ ٹائم سے وہ ٹیسٹ نہیں ہو رہا تھا، اب دوبارہ سے ایئرپورٹس پر وہ ٹیسٹ ہو گیا۔ مینس جو بھی باہر سے پاکستان آ رہا ہے ٹیسٹ دوبارہ سے ہو گئے، بہت ضروری ہے تاکہ معلوم ہو خدا نہ خواستہ اگر کسی کو کووڈ ہے، بھلے اس کو کوئی نارمل ویریئنٹ ہو یا اومیکرون ہو یا کوئی اور ویریئنٹ ہو، تو ہم پھر اس کے بعد جینوم سیکوینسنگ کر سکیں یا فار دیٹ میٹر اسے بتایا جا سکے کہ آپ چونکہ باہر سے آئے ہیں تو خدشہ ہے کہ آپ کو ایسا ویریئنٹ نہ لے آئے ہوں جس سے آپ کے ساتھ ساتھ آپ کے پیارے، آپ کے چاہنے والے فیملی ممبرز ان کو بھی نقصان ہو، تو اس لیے آپ کے لیے وہ کوارنٹین آئسولیشن زیادہ ضروری ہے۔ کیونکہ عموماً ہم یہ دیکھتے ہیں شعیب، جب بھی ہم کوئی انٹرنیشنل فلائٹ لے کے پاکستان واپس، عموماً ڈومیسٹک فلائٹ بھی لیں تو جو ہمارے اپنے ہوتے ہیں وہ ہم سے ملنے کے لیے بےتاب ہوتے ہیں، ہماری والدہ ہمیں سینے سے لگانے کے لیے، والد صاحب ہمیں ماتھا چومنے کے لیے بےتاب ہوتے ہیں کہ نہیں، چاہے ہم 2 دن کے لیے بھی کسی دوسرے شہر کیوں نہ چلے جائیں۔ تو سوچیں جو انٹرنیشنل فلائٹس لے کے پاکستان آ رہے ہیں تو مطلب یہ کہ وہ کافی عرصے سے اپنے پیاروں سے جدا ہیں، اس جدائی کو ختم کرنے کے لیے لوگ ان کے قریب آتے ہیں، ان سے ملنا ملانا شروع کرتے ہیں۔ پھر یہی بات ہوگی کہ اگر ویکسینیشن نہیں ہوگی، اگر آئسولیشن میں آپ لوگ نہیں جائیں گے اور اس قسم کے ٹیسٹ وغیرہ دوبارہ سے فعال نہیں ہوں گے تو یہ خطرہ مزید پھیلتا چلا جائے گا۔ ایگزیکٹلی، تو ویکسینیشن پر بھی فوکس کیا جا رہا ہے چونکہ جس کو ویکسین لگ جائے گی اس کو خدا نہ خواستہ اگر کووڈ ہو بھی جائے اس کی انٹینسٹی کم ہوگی، تو اس لیے ویکسین ضرور لگوائیں، بار بار لگوائیں۔ اب تو ہمیں بوسٹر کی طرف بڑھنا ہے تو ویکسین لگوائیں گے تو ہی بوسٹرز کی طرف بڑھ پائیں گے۔ بڑھتے ہیں جناب آگے، کووڈ نے جس طرح انڈسٹریز کو، سیکٹرز کو ہٹ کیا اس کی بات کرتے ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا 2020 کی اگر میں بات کروں جس میں ایکسپیکٹ کیا جا رہا تھا کہ پاکستان ٹورزم کا ہب بنے گا، پوری دنیا سے ٹورسٹ پاکستان آئیں گے، لیکن کووڈ نے ہٹ کیا پاکستان کو، نہ صرف پاکستان کو، پوری دنیا کو ہٹ کیا ہے۔
टूरिज्म इंडस्ट्री बुरी तरह से मुतासर हुई है कोविड-19 की वजह से। रवां बरस यानी 2021 की अगर मैं बात करूं तो जो ग्लोबल टूरिज्म है उसके शोबे की बात कर लेते हैं। $2 ट्रिलियन के नुकसान का खदशा है। नहीं अभी 1 महीना बाकी है, लेकिन जो खदशा है वो यही जाहिर किया जा रहा है कि $2 ट्रिलियन का वो हो सकता है। बिल्कुल यही एस्टिमेट सामने आ रहे हैं, बट वी जस्ट होप कि जो आने वाला नया साल है वो हम सब के लिए ना सिर्फ खुशियों भरा हो बल्कि हर इंडस्ट्री को बूस्ट मिले। बट इन स्पाइट ऑफ दिस अक़वाम मुत्तहिदा के इदारे वर्ल्ड टूर ऑर्गेनाइजेशन ने अपनी रिपोर्ट में बताया कि ये जो टूरिज्म का शोबा है इसकी बहाली को नाजुक और सुस्त करार दिया जा रहा है। रिपोर्ट ये भी बताती है कि साल 2019 की 1.5 अरब सयाहों की तादाद के मुकाबले में 2021 में 70 से 75% कम रहेगी, जबकि सन 2000 में आलमी सयाहत को ऐसे ही सूरत हाल का सामना था। मतलब एक तरफ 2019 के फिगर्स हैं, उसके बाद हम देखते हैं कि सॉरी कि 2020 में क्या फिगर्स रही और 2021 में क्या फिगर्स रही। तो ये हम बात करें कोविड-19 की। प्लीज़ पानी पीजिए और हम तब तक आपके सामने एक और ख़बर रख देते हैं। केमिकल वेपन्स का जो इस्तेमाल किया जाता रहा जंगों में उसकी बात करते हैं, क्योंकि आज 30 नवंबर और ये दिन मनाया जा रहा है इस तरीके से कि जंगों में जो कीमियाई हथियारों के मुतासरीन हैं उनको समझा जाए, उनकी जो मुश्किलात हैं, उनके बाद की लाइफ है उस पर बात की जाए। हर साल 30 नवंबर को केमिकल जो वेपन्स इस्तेमाल होते हैं जंगों में उसके मुतासरीन को खराज तहसीन पेश किया जाता है। एक रिपोर्ट इससे मुतालिक हमने तैयार की है, आपको दिखाते हैं। जंगों में कीमियाई हथियारों के मुतासरीन की याद में हर साल 30 नवंबर को ये दिन मनाया जाता है। अक़वाम मुत्तहिदा के तहत मनाए जाने वाले इस दिन की मुनासबत से मुतासरीन को खराज तहसीन पेश किया जाता है। इस दिन के मनाने का मकसद दुनिया को कीमियाई हथियारों से छुटकारा दिलाना है, इसलिए हर साल कीमियाई हथियारों के फैलाव की रोकथाम के अज़्म का इहादा किया जाता है। कीमियाई हथियारों के इस्तेमाल को खत्म करने के लिए जिनेवा कन्वेंशन समेत कई बैनुल-अक़वामी समझौते किए गए। जिनेवा कन्वेंशन पर 1993 में पेरिस में मुज़ाकरात किए गए। ये कन्वेंशन 1957 में नाफिजुल अमल हुआ। आज 192 ममालिक इस कन्वेंशन के फरीक हैं। इस कन्वेंशन के तहत कीमियाई हथियारों पर पाबंदी आयद की गई। कीमियाई हथियारों की रोकथाम की तंजीम नीदरलैंड के शहर हेग में कायम है, जो अपने मुआयनाकारों को दुनिया भर में भेजती है ताकि मालूम किया जा सके कि रुकन ममालिक मायदे के तहत अपनी जिम्मेदारियां पूरी कर रहे हैं या नहीं। OPCW नामी ये तंजीम 2013 में अमल का नोबेल इनाम भी जीत चुकी है। पहली आलमी जंग के दौरान जहरीले मादों के वसी पैमाने पर इस्तेमाल से 1 लाख से जायद अफराद अपनी जानों से हाथ धो बैठे थे, जिसके बाद कीमियाई हथियारों के इस्तेमाल की रोकथाम के लिए कोशिशें शुरू की गयी, जिसका मकसद जंगों में कीमियाई हथियारों का इस्तेमाल रोकना है। जी, तो ये रिपोर्ट आपने मुलाहिजा की और थैंक यू वेरी मच। व्यूअर ने मेरे साथ कोऑपरेट किया, मेरे को होस्ट ने मेरे साथ कोऑपरेट किया, बट दीज आर द पार्ट ऑफ लाइव स्ट्रीमिंग। और कोई ऑप्शन थी? नहीं, और कोई ऑप्शन नहीं थी, बट फिर भी एनीवेज थैंक यू एंड माज़रत उन व्यूअर से जो हमें देख रहे हैं। आगे बढ़ते हैं और खबर आपको ये देनी है कि नामवर कंपेयर कॉलम निगार और मुसन्निफ और अंग्रेजी अदवियात के जो उस्ताद हैं दिलदार परवेज भट्टी, उनका आज 17वां यौम पैदाइश जो है वो मनाया जा रहा है। और 30 नवंबर 1948 को आप गुजरांवाला में पैदा हुए और PTV पर पंजाबी में पहले क्विज शो का बिल्कुल उसका उन्होंने आगाज किया। बिल्कुल टाकरा नाम था जिस क्विज शो का। इससे अपने फनी सफर का आगाज किया। दिलदार परवेज भट्टी साहब तहजीब व अदब के दायरे में रहकर तंज़ो मिजाज से चेहरों पर मुस्कुराहटें बिखेरने का फ़न खूब जानते थे और उन्होंने मेला और ऐसे बहुत से और मकबूल प्रोग्राम्स जहाँ से लाखों दिलों में जगह बनाई। किताबों के 2 से 3 किताबें हैं जिनके मुसन्निफ भी थे, इसके अलावा अखबारात में कॉलम निगार थे। 1974 में PTV से शुरू होने वाला फ़नी सफ़र 30 अक्टूबर 1994 में उस वक्त ख़त्म हुआ जब वो अमेरिका में शौकत खानम कैंसर हॉस्पिटल के लिए फ़ंड रेजिंग की तकरीब में मौजूद थे। दिमाग की शरियान फट जाने से अपने खालिक हकीकी को जा मिले। 73वां यौम पैदाइश उनका आज मनाया जा रहा है।
اچھا میں جب بات کرتے ہیں تو میں یہی کہوں گی کہ پاکستان ٹیلی ویژن نے اپنی ان روایات کو تاحال برقرار رکھا ہوا ہے. ایک مجھے پی ٹی وی ہوم پر شو ہوسٹ کرنے کا موقع ملا اور وہ تھا طنز و مزاح اور شعر و شاعری کے حوالے سے. اس پروگرام کا نام تھا حفظ ما تبسم. آپ یقین کریں وہ ہم لوگوں کو ریکارڈنگ کرنی ہوتی تھی میکسیمم 40 منٹس کی, لیکن بعض اوقات جو چیئر پر بیٹھا ہے اور جس وقت وہ کہتے ہیں کہ آپ کا شاعر ایک مومنٹم میں آ جائے, اس وقت اس کو نہیں پتہ چلتا کہ وہ کن الفاظ کا انتخاب کر رہا ہے یا کیا بول رہا ہے, صرف لوگوں کو کے چہروں پر مسکراہٹ لانے کے لیے. یقین جانیے کہ میں نے وہ 40 منٹس کی ریکارڈنگ کے لیے نا بعض اوقات 1.5 گھنٹہ ریکارڈنگ کی ہے, اس لیے کہ پروڈیوسرز جو ہیں ان کی طرف سے یہ سخت ہدایات تھیں کہ کوئی بھی ایسا لفظ پاکستان ٹیلی ویژن کی سکرین سے نشر نہیں ہونا چاہیے جہاں پر ہم دیکھیں کہ اخلاقیات کا تقدس پامال. یہ بہت اچھی بات ہے کیونکہ اسی پر آپ کو یاد ہے چند ہفتے پہلے ہم نے ایک نوٹیفیکیشن بھی شیئر کیا تھا پیمرا کا کہ جو ڈرامہ انڈسٹری ہے وہ اس سے متعلق تھا کہ جو آپ سینز شوٹ کرتے ہیں اس میں اب تھوڑی سی ان کی ہدایات تھیں کہ آپ نے اس طرح کے سینز شوٹ نہیں کرنے. آپ نے تو الفاظ کی بات کی, الفاظ کا چناؤ, لیکن اب چونکہ ظاہر ہے ڈیجیٹل میڈیا کی ہم جب بات کرتے ہیں اور ہم جب ویڈیو کی بات کرتے ہیں اس میں کچھ سینز ایسے ہوتے ہیں جو کہ نہیں ہونے چاہیے. دکھ مجھے اس بات کا ذریعہ کہ ایون آج بھی اس نوٹیفیکیشن پر عمل درآمد نہیں ہو رہا. یعنی گورنمنٹ کا کام تو یہ ہے نا کہ ظاہر ہے وہ یا اداروں کا کام یہ ہے کہ وہ سمجھائیں, بتائیں, نوٹیفیکیشنز بھی نکالیں, لیکن عمل درآمد تو ہمیں خود ہی کر لینا چاہیے. اپنے اخلاقی دائرے کا تعین تو خود ہی کر لینا چاہیے. دین کیا بتاتا ہے, ہمارا کلچر کیا سکھاتا ہے, یہ ہم سب جانتے ہیں. بٹ ایٹ دس پوائنٹ میں پھر کہوں گا کہ بہت سے ڈرامے ایسے ہیں اس وقت بھی وہ بیڈ پہ بیٹھنے والے سینز یا کلوز سینز یا اس طرح کے جو انٹیمیسی کے سینز ہیں یہ ابھی بھی نشر ہو رہے ہیں. تو بجائے اس کے کہ پھر پیمرا کوئی حکم صادر کرے یا جرمانے کے ساتھ تو اس کے بعد پھر شور مچائیں گے, تو پہلے خود ہی اپنے گریبان پر جھانک لیجئے. چلیں بڑھتے ہیں آگے. آپ نے طنز و مزاح کی بات کی تو دل تو چاہ رہا تھا میرا کہ ہم بھی کوئی ایسی خبر شیئر کرتے کہ تھوڑی لائٹر سائڈ کی ہوتی, مسکراہٹیں بکھیر دیتے. کوشش یہی ہوتی ہے صبح کہ ایسی خبریں آپ کے سامنے رکھیں, لیکن ایک معاملہ ایسا ہے جس نے مسکراہٹیں چھین لیں, سر پر چھت چھین لی. میں لے کر چل رہا ہوں آپ کو کراچی کا نسلہ ٹاور گرانے کا کام اس وقت جاری ہے. سپریم کورٹ کے حکم پر ظاہر ہے اس وقت اس کو گرانے کا کام جاری ہے. کمشنر کراچی کی جانب سے نسلہ ٹاور کے اطراف 4 سے زائد افراد کے جمع ہونے پر پابندی, دیٹ مینز دفعہ 144 کا نفاذ وہاں پر کیا گیا ہے. یہاں پر ہم یہ بات ضرور کریں گے آج, ظاہر کورٹ کے آرڈرز ہیں, امپلیمنٹیشن ہونی ہے, بہت ضروری ہے, لیکن اس کو رکنا بھی چاہیے. اس کے ساتھ ساتھ جو ذمہ دار ہوتا ہے نا, وہ چاہے کوئی ادارہ ہو, چاہے کسی ادارے کا سربراہ ہو, جو اس کرسی پر اس وقت بیٹھا تھا, جس کی وجہ سے, جس کی ہدایت پر یا جس کی آنکھیں بند کر لینے سے یا جس کے سگنیچر کے بعد اس جگہ پر وہ نسلہ ٹاور بنا, اس کو سلاخوں کے پیچھے ہونا چاہیے. یہ بازار اب بند ہونا چاہیے. کڑی سے کڑی سزا ان افراد کو ملنی چاہیے جن کی وجہ سے ایسے معاملات. کراچی پاکستان کا سب سے بڑا شہر ہے اور وہاں پر اب درخت نہیں ہے, کنکریٹ کا جنگل بن گیا, لیکن اس کنکریٹ کے جنگل میں بے تحاشا عمارتیں ایسی ہیں, ان گنت عمارتیں ایسی ہیں جن کے حوالے سے کہا جاتا ہے یا تو وہ مخدوش ہیں یا ان سے متعلق کہا جاتا ہے کہ یہ غیر قانونی ہے, انکروچمنٹ ہے, چائنا کٹنگ ہے. تو یہ سارے معاملات ختم ہونے چاہیے. لیکن چونکہ بات نسلہ ٹاور کی ہے اور اس میں آج ہم بات یہ بھی کرتے ہیں کہ اب جب ہم دیکھتے ہیں کہ سپریم کورٹ کے احکامات کے بعد ایک طرف تو ظاہر ہے اس کو گرانے کا کام جائے, لیکن دوسری طرف جو وہاں کی جماعتیں ہیں, یعنی کہ میں بات حکومت کی کر لوں, صوبائی حکومت کی, وہ سپریم کورٹ کے حکم کو ماننے سے انکاری ہیں. ایسے میں پاکستان تحریک انصاف کا رول کیا ہوگا, اس پر بات ایگزیکٹلی. اور وہ جماعت جس میں ہم یہ کہیں گے کہ اس وقت اقتدار میں ہے اور پھر سندھ سے بھی اور کراچی سے بالخصوص ووٹ لینے میں وہ بہت حد تک کامیاب ہوئی ہے, کیونکہ وہ جماعتیں جن کی وہاں پر اجارہ داری رہی اور تاحال وہاں پر موجود ہے, کیونکہ ہم طویل عرصے سے دیکھ رہے ہیں کہ 13 سال سے پاکستان پیپلز پارٹی وہاں پر اپنی حکومت بنا رہی ہے. لیکن اس بار ہم پاکستان تحریک انصاف کی بھی بات کریں گے اور کوشش کریں گے کہ جلد ہی ہمارے ساتھ پاکستان تحریک انصاف سے نمائندے موجود ہوں. صوبائی اسمبلی سندھ فردوس شمیم نقوی صاحب ہمیں جوائن کر چکے ہیں. السلام علیکم اینڈ ویری گڈ مارننگ سر. نقوی صاحب, کراچی پاکستان کا سب سے بڑا شہر, لیکن ایسے کیا معاملات ہیں کہ 780 گز کی جو جگہ ہے اس پر 1100 گز کی عمارت تعمیر ہو جاتی ہے, سروس ایریا پر قبضہ ہو جاتا ہے. ایسا کراچی میں ممکن ہو کیسے جاتا ہے؟ مطلب یہ کوسچن مارک ہے, کوئی پہلی بلڈنگ نہیں ہے یہ یہاں پر. آپ نے سوال پوچھا ہے نسلہ ٹاور کے اس پہ. دراصل
जहाँ लैंड कंट्रोल का कोई रिकॉर्ड ना हो और जहाँ सारे वक्त जो है रिश्वत के ज़रिए हर काम हो जाता है, तो इस मुल्क पे हर चीज़ मुमकिन है। ये जो मसला है दसला टावर का, इसका सही पराया तो ये है कि इंसाफ नहीं हुआ। इससे कि जो मजलूम है वो पिस गया, जो जालिम है वो मज़े कर रहा है। अगर जुल्म किया तो बिल्डर ने किया, और जुल्म किया तो उन अफसरान ने किया जिन्हें ये ज़मीनें जो कि जायज़ थी या नहीं थी, ये तो मैं कोर्ट के फैसले में बात नहीं करूँगा, वो उन्हीं ने उसको एमलगमेट कर दिया। ज़्यादती ये है कि ऐसे केसेस के अंदर सज़ा जिनको मिलनी चाहिए थी उनको सज़ा मिली नहीं, सज़ा उनको मिली जिनको सज़ा नहीं मिलनी चाहिए थी। और यही इसका साजिया है। जिन लोगों को बेघर किया गया उनके लिए कोई मुतबादिल रिहाइश का इंतज़ाम नहीं किया गया, और इनकी आह जो है वो कहाँ कहाँ जाएगी, इसका शायद अंदाज़ा चीफ जस्टिस साहब को भी नहीं है इस वक्त। माना असूली तौर पे एड्रेस सही है, लेकिन इंसाफ के तकाजे शायद पूरे नहीं हुए। अच्छा, नकवी साहब, एक बात और भी। अब जब हम बात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की करते हैं, जिसको सबसे ज़्यादा वोट मिले कराची में, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पॉलिटिकल अवेयरनेस पर तो नेशन वाइड बहुत काम किया। आज बच्चा बच्चा पॉलिटिकली अवेयर है, लेकिन एक कराची वाला भी क्या अवेयर है कि अगर उसने कहीं प्लॉट लेना है, कहीं घर खरीदना है, कहीं अपार्टमेंट लेने जाना है, ये चेक कहाँ से करना है कि जहाँ वो अपनी ज़िंदगी भर की जमा पूंजी लगाने जा रहा है वो जगह कहीं गैर कानूनी तो नहीं। अब ये जो मालूमात हासिल करनी है, किस डेस्क पर जाना है, कहाँ से एनओसी लेना है, कैंट बोर्ड जाना है, किसी और अथॉरिटी के पास जाना है, किस डेस्क पर जाना है, किससे पूछना है, कोई हेल्पलाइन, कुछ पता ही नहीं है कराची वाले को। सर, तो इस पर क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, आप लोग कुछ काम कर रहे हैं, लोग जान पाएंगे कि करना क्या है? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे एक भरपूर एतमाद किया कराची वालों ने, और उसकी वजूहत ये थी कि वो देख चुके थे कि माजी में जो सियासी जमातें रही है उन्होंने आपस में हाथ मिला के इस शहर का रेप कंटिन्यू रखा, और जो आज आपको तबाही इस शहर के अंदर नज़र में आती है वो पिछले 30-35 साल में जिन पार्टियों ने इस शहर पर हुकूमत की हो, चाहे उसका नाम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हो या मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट हो, उन्होंने इस शहर को तबाह करके रख दिया। उन्होंने इदारे तबाह कर दिए, उन्होंने कोई तामीराती काम ऐसा नहीं हुआ जिसको मुस्बत कहा जा सके। अब सूरत हाल कराची की ये है कि कराची का वाली वारिस इस वक्त कोई नहीं। इसे वफाक में बैठी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जो सिंध के अंदर दखल अंदाजी नहीं कर सकती। बल्दियाती निज़ाम पहले MQM के पास था, फिर पीपल्स पार्टी के पास आ गया, इसलिए कि वो प्रोविंशियल गवर्नमेंट के तहत हो गया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो आवाज़ बुलंद कर रही है, मसाइल को उजागर कर रही है, और आगे कुछ नहीं कर पा रही है। ये बात अपनी जगह एक हकीकत है कि आज इस शहर में कोई भी ऐसी तंजीम, इदारा, सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के तमाम तर फैसले चैलेंज हो चुके हैं। ये कहना कि NOC सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी की इस बात की ज़मानत होगी कि ये बिल्डिंग जायज़ है, ये आज कोई वकील नहीं कह सकता। लैंड ओनिंग एजेंसीज इन्वॉल्व है। कोई ऐसा इदारा इस शहर में या इस हुकूमत में नहीं है कि उसका जब ठप्पा लग जाए तो वो फैसला कोर्ट पे चैलेंज नहीं होगा। और कोर्ट में जो फैसले चैलेंज हुए हैं उसके अंदर आप देख लीजिए, रॉयल पार्क था, उसके अंदर ज़मीन थी और उसके बाद वो बिल्डिंगें तोड़ी गई। अलादीन वाटर पार्क तोड़ा गया। मुझे वो भी नहीं समझ में आया कि शहर का एक पार्क जिसको एक्वायर करके किसी और को दिया जा सकता था, जो मालकान है उनको अगर उन्हें गलत काम किया था उनको सज़ा दी जा सकती थी, लेकिन शहरियों को क्यों सज़ा मिली ये मेरी समझ में नहीं आया। और अब दसला टावर, मक्का टावर और ऐसी दीगर और बिल्डिंगें हैं जिसकी वजह से इस पूरी तामीराती इंडस्ट्री को इतना ज़बरदस्त धचका पहुँचा है कि समझ से बाहर है कि ये इससे कैसे रिकवर करेगी। एक आम आदमी अपनी सबसे बड़ी ख्वाहिश जो होती है उसकी छत है, वो छत देते वक्त उसको कैसे यकीन दिलाया जाए कि ये आपकी छत जो है वो जायज़ छत है, ये कभी टूटेगी नहीं, इसके अंदर जो है आपसे जो वादा किया गया है वो आपको मिलेगा। पहले ही मसले ख़राब है कि एक तो अच्छे बिल्डर्स नहीं है शहर के अंदर, कोई क्वालिटी कंट्रोल का कोई बहुत अच्छा निज़ाम नहीं है, और उसके ऊपर जब लैंड टाइटल्स वगैरह के ऊपर भी इशू आ जाता है तो ये सौदे पे सुहागा है।
اور اس کا حل اگر نہیں آیا تو صوبہ سندھ کے اندر تعمیراتی انڈسٹری جو ہے وہ اور پیچھے رہ جائے گی. ایک دفعہ پہلے دبئی کا فلائٹ آف کیپٹل ہوا تھا, اب یہ کیپٹل پنجاب کی طرف جا رہا ہے اور سندھ پیچھے اور ہوتا چلا جائے گا. تعجب کی بات یہاں پر اس وقت دیکھنے کو ملی, پاکستان پیپلز پارٹی کے حوالے سے ہم اگر بات کریں 13 سال سے یہاں پر حکومت کر رہی ہے, صوبائی حکومت ہے اس کی, روٹی کپڑا مکان بھٹو کے نعرے لگائے جاتے ہیں, لیکن یہی گورنمنٹ لوگوں سے مکان چھین رہی ہے, ان کے چھت چھین رہی ہے, اور تو اور صرف یہیں پر بات ختم نہیں ہوتی. مطلب کہتے ہیں الٹا چور کو توال کو ڈانٹے, پیپلز پارٹی کورٹ کے فیصلے کے خلاف کھڑی ہے, لیکن جب یہ غیر قانونی کام ہوا تو کیا یہ سندھ گورنمنٹ اس وقت میں یہی کہوں گی کہ خواب خرگوش کے مزے لے رہی تھی؟ جی اگین اے ویری پرٹیننٹ کوشچن آپ کی طرف سے کہ آج یہ ادارے خاموش کیوں ہے, یہ حکومت خاموش کیوں ہے. اٹ شوز کہ اسٹیٹ آف گورننس کیا ہے اس صوبے کا. اس کے اندر یہ ثابت ہوتا ہے کہ یہاں جو لوگوں کو جو نظام ہے وہ نظام چل نہیں رہا, یہاں ٹرانسپیرنسی نہیں ہے یا گڈ گورننس نہیں ہے. یہاں فیصلے جو ہوتے ہیں ایڈہاکزم پہ ہو رہے ہیں, یہاں فیصلے صحیح ہو ہی نہیں رہے. اسی لیے شہر کے اندر بلڈنگیں گر رہی ہیں, بلڈنگیں وہ نہیں جو غیر معیاری بلڈنگیں ہیں. اس شہر کے اندر 40% سے زیادہ تعمیرات جو ہے وہ وداؤٹ لیگل اپروول ہو رہی ہے, جس کا کوئی بلڈنگ پلان نہیں اپروو نہیں ہوتا. ہر علاقے کے بلڈنگ کنٹرولرز ہیں, ہر علاقے کے اندر انسپیکٹرز ہیں, لیکن وہ اپنی جیبیں گرم کرتے ہیں اور کام جو ان کے ذمہ دیا گیا وہ نہیں ہوتا. اور یہ جو سلسلہ ہے یہ اسی طرح کا سلسلہ شروع ہو گیا جیسے تھانوں کا سلسلہ ہے کہ ایس ایچ او کے لگانے کے لیے پیسے دیے جاتے ہیں, تھانے کی حیثیت جج کی جاتی ہے کہ ادھر سے کتنا کلیکشن ہوگا اور وہ کلیکشن کے حساب سے اوپر تک جاتا ہے. یہ صورتحال کسی بھی شہر کی تباہی کی ضمانت ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ جو کچھ حکومت سندھ اگر اس کی روک تھام نہیں کرے گی اور ہم یوں ہی ہاتھ کے ہاتھ دھرے بیٹھے رہیں گے تو پاکستان کی معیشت کی ریڑھ کی ہڈی جو ہے شہر کراچی برباد اور تباہ ہو جائے گا. یہ جنہوں نے روٹی کپڑا مکان کا وعدہ کیا تھا ان کو اس بات کی شرم نہیں آتی کہ اس شہر کی آبادی کے بڑھنے کی تو بات کرتے ہیں. ذرا بتا تو دے کہ کتنے پلاٹ انہوں نے بنا کے دیے غریبوں کے لیے, بتائے تو کتنے غریبوں کے لیے انہوں نے فلیٹوں کی زمینیں دی, کتنے بلڈنگ پرمٹ دی. آج کل بلڈنگ پرمٹ حاصل کرنا جوئے شیر لانے کے متعارف ہے, 2-2, 2.5 سال لگ جاتے, کروڑوں روپے رشوت کے دینے پڑتے, اس کے باوجود بھی کئی دفعہ پرمٹ نہیں ملتی. یہ المیہ جو ہے یہ اس لیے سامنے آ رہا ہے کہ دسلا ٹاور اٹھا, اور یہی میں سمجھتا ہوں چیف جسٹس صاحب کا مقصد بھی تھا کہ اس شہر کے اس نظام کو اجاگر کر دے اور اس پہ لوگوں کو احساس ہو کہ اس شہر کے نظام کو درست کرنا کتنا ضروری اور اہم ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس حکومت کے بس کی بات نہیں ہے, اور اس کے لیے لوکل باڈیز ایکٹ کی ترمیم ضروری ہے. سپریم کورٹ کے پاس پیٹیشن پڑی ہے, امپاورڈ لوکل گورنمنٹ جب تک نہیں آئے گی یہ سارے نظام جو ہے ایک شہر کے پاس ہونے چاہیے. کراچی جیسے شہر ایک میئر کے نیچے چلنا چاہیے, تبھی اس شہر کے حالات بہتر ہوں. سر آپ نے یوں تو احاطہ کر دیا جو غلطی کے مرتکب ادارے ہیں یا فنڈامنٹل لوگ ہیں, لیکن ایک سوال یہ بھی جو بات آپ نے کی کہ جو عمارتیں بنتی ہیں اس کی کوالٹی کا ایشو ہے, غیر قانونی کے علاوہ یہ بھی ایک مسئلہ ہے. یہ یعنی سر بنیادی طور پر تو بلڈرز جو ہیں ان پر بھی ذمہ داری عائد ہوتی ہے, لیکن ایٹ دس پوائنٹ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ بلڈر مافیا, آئی یوز دا ورڈ مافیا, کہ بلڈر مافیا بھی اس فیصلے کے خلاف وہاں پر کھڑی ہے. سر یہ کیا اتنی اسٹرانگ ہے بلڈر مافیا کراچی میں جو اداروں سے ٹکر لے لیتی ہے, سپریم کورٹ سے ٹکر لے لیتی ہے؟ کیا ہر آدمی اس ملک میں کوئی بھی کام کرے گا تو آپ اس کو مافیا سے کہہ دیں گے؟ کہ اگر کوئی جائز پڑھا لکھا انسان اچھی تعمیرات کرے اور سب کچھ کرے تو آپ اس کو بلڈر مافیا کہہ دیں؟ مانا ایک مچھلی سارے تالاب کو گندا کر سکتی ہے, لیکن اس تالاب میں سب گندے نہیں ہیں. یہ لوگ عوام کی خدمت کرتے ہیں, گھر بنا کے دیتے ہیں, کراچی شہر کو آباد کیا ہے. گلشن معمار دیکھ لیجئے, آپ پورا گلستان جوہر کے فلیٹس دیکھ لیجئے, رکن الدین صاحب کے کام دیکھ لیجئے. بہت سارے اچھے بلڈرز یہاں سے گزرے ہیں اور ابھی بھی تعمیرات کر رہے ہیں. آپ ساروں کو ایک ہی صف پہ لا کے کھڑا کر دیتے ہیں, سب کو ایک صف میں نہیں لا کر کھڑے کر سکتے. فردوس شمیم نقوی صاحب تھینک یو ویری مچ, ساتھ موجود تھے آپ اور اس سے متعلق ہم سے گفتگو کرتے. ایک چھوٹی سی بریک لیتے ناظرین, واپس آئیں گے, ساتھ رہیے.
वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और अब एक अच्छी खबर उन लोगों के लिए जिन्होंने कराची से कोयटा सफ़र करना था, दैट टू रेल के जरिए। पाकिस्तान रेलवे ने कोयटा और कराची के दरमियान बरासत जैकबाबाद चलने वाली बुलान मेल को तवील अरसे बाद बहाल करने का फैसला कर लिया है। एग्जैक्टली और ये जो ट्रेन है वो 1 दिसंबर से बहाल की जाएगी और पाकिस्तान रेलवे की जानिब से ट्रेन की बहाली का नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है। लेकिन कोविड-19 के बायस बोलान मेल का ऑपरेशन गुज़िश्ता 2 साल से बंद था, जिसे अब एक बार फिर से फाल कर दिया जाएगा। तो अच्छी खबर है और मैं यही कहूंगी कि ये साल जाते बहुत सी अच्छी यादें भी हमें देकर जाएगा और हम ये कहेंगे कि बहुत से अच्छे फैसले भी हम होते हुए देखेंगे। क्या बात exactly. है, क्योंकि ज़ाहिर है इसमें हमने देखा कि जब कोविड-19 आया तो उसकी वजह से पूरी इंडस्ट्रीज़ हैं उसमें हमने ये नए मामलात देखे। अगर वो बस सर्विस हो तो उसको हमने देखा कि वो रोक दिया गया, या इंटर प्रोविंशियल बस सर्विस को भी ज़ाहिर है कई दफ़ा बंद किया गया। एक ट्रेन ही वाहिद ज़रिया थी, उसमें भी कुछ जो ट्रेन्स थी उनको बंद कर दिया गया। अभी वापसी बहाली का वो शुरू हो चुका है। सिर्फ ट्रेन के हवाले से अच्छी खबर नहीं है, ट्रेन के बाद गाड़ियों में बैठकर भी एंटरटेनमेंट का एक जो है वो अनोखा इम्तिजाज आप देखेंगे। मागला की पहाड़ियों पे नहीं, मागला की पहाड़ियों पे नहीं, हम कराची जाकर देखेंगे। समुद्र किनारे हो सकता है, शायद बीच व्यू के करीब समुद्र किनारे ही है। एग्जैक्टली। तो जनाब कराची के शहरियों के लिए तफरीह के लिए शहर कायद के पहले ड्राइव इन सिनेमा का इफ्तिताह किया जा रहा है और कराची मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन के ज़ेरे तमाम बीच व्यू पार्क के नजदीक ड्राइव इन सिनेमा का इफ्तिताह बाकायदा तौर पर कर दिया गया। इसलिए जब मैं कराची में था तो उस वक्त ये बन रहा था, दैट इज द रीजन कि मुझे मालूम था कि वहां पर ये होना है। चले बन जो मूवी लगी है वो फ्री ऑफ कॉस्ट दिखाई गई है, उसके बाद 1000 रुपए का टिकट होगा। चले तो जो लोग वहां पर गए खूब उन्होंने खाने एंजॉय किए, मूवी एंजॉय की। इस्लामाबाद में लगती ना तो कंबल साथ लेकर जाते हीटर ऑन होता है गाड़ी में। बट चले बढ़ते हैं जनाब आगे और अब जरा बात करते हैं पाकिस्तान के उन साइंटिस्ट की जिन्होंने नाम बनाया है। जो रिसर्च होती है उसमें साइटेशन होती है, जब हवाला दिया जाता है किसी साइंटिस्ट के काम का, किसी की किताब का, किसी के आर्टिकल का, तो उसमें जो पाकिस्तानी साइंटिस्ट के हवाले दिए जा रहे हैं, क्या बात है। उसकी कंप्यूटर साइंस का शोबा है, इसमें पाकिस्तानी कंप्यूटर साइंसदान डॉक्टर मुबशर रहमानी साहब दुनिया के जो 1% टॉप तहकीककार हैं उनमें शामिल हो गए हैं। तो ये इनको भी मुबारकबाद। और ही इज नॉट द ओनली वन, लेकिन पहले जरा इनकी हम बात कर लेते हैं। एग्जैक्टली और मैं ये भी आपको बता दूं कि आयरलैंड में जो मुकीम पाकिस्तानी डॉक्टर मुबशर रहमानी साहब हैं, उनको ये एजाज कंप्यूटर साइंस के शोबे में काम की बदौलत से मिला है और इस लिस्ट में उन लोगों को शामिल किया जाता है जिनकी रिसर्चेस दुनिया भर में इस्तेमाल होती हैं। तो अमरीकी कंपनी क्लेयर यूनिट एटलांटिक्स हर साल ऐसे अफराद की फहरिस्त मुरतब करती है और डॉक्टर मुबशर 2 किताबों के मुसन्निफ रह चुके हैं जिनकी रिसर्च अब इस दफ़ा इस फहरिस्त में शामिल कर ली गई है। लेकिन साल 2004 में उन्होंने जाम शुरू से अपने इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी यूनिवर्सिटी से कंप्यूटर इंजीनियरिंग में बैचलर्स की डिग्री हासिल की थी, जबकि हमने ये देखा कि मास्टर और पीएचडी की डिग्रियां उन्होंने फ्रांस की यूनिवर्सिटी से हासिल की। और अब हम ये देख रहे हैं कि माशाल्लाह उनका शुमार इतने बड़े बड़े नामों इसमें हो रहा है। बिल्कुल जी, और ये सिर्फ एक नाम नहीं, जिससे मैं पहले भी कहा कुछ और भी हैं। डॉक्टर एजाज अहमद साहब भी हैं, जिससे आगे चलकर हम उनसे बात भी आपकी कराएंगे, क्योंकि वो भी इन टॉप 1% जो तहकीककार हैं उनमें शामिल हुए हैं। अब ज़रा बढ़ते हैं आगे और लेकर चलते हैं आपको अब हम वज़ीरिस्तान। और वज़ीरिस्तान ले जाना इसलिए भी ज़रूरी है चूँकि वहाँ पर हुई है साइकिल रैली, और क्या ज़बरदस्त वो रैली का इनेकाद वहाँ पर किया गया। ये फर्स्ट साइकिल रैली है जो वहाँ पर हुई है। साइकिलिस्ट वहाँ पर पहुँचे और 3 दिन की ये रैली थी, आज 3rd डे है उसका। 2 दिन की गहमा गहमी वहाँ पर कैसी रही ये हम आपको दिखाते हैं इस रिपोर्ट में। रेस में मुल्क भर से 50 से ज्यादा साइकिलिस्ट शरीक हुए। पहले मरहले में डेरा इस्माइल खान से टांग तक 69 किलोमीटर का सफर साइकिलिस्ट ने महारत से अबूर किया। टांग आमद पर साइकिलिस्ट का रवायती रक्स से इस्तकबाल किया गया। पाकिस्तान साइकिलिंग एकेडमी कराची के अली अलियास ने पहला मरहला जीत लिया। We
we are here for this event. It's the inaugural event, one of its kind for the first time. آج اسٹیج تھی DI خان ٹو ٹانگ اور وی آر ریئلی بلون اوے بائی ہاسپٹیلٹی آف دی آرم فورسز. بہت awesome ارینجمنٹس ہیں اینڈ آج کا اسٹیج جیت کے مجھے بہت اچھا محسوس ہو رہا ہے. ریس کا دوسرا مرحلہ ٹانگ سے گوملزام ڈیم اور تیسرا مرحلہ ڈیم سے وانا وزیرستان تک منعقد ہوگا. جی ویلکم بیک. بریک کے بعد آپ کو ایک بار پھر سے خوش آمدید کہتے ہیں اور ڈیفینیٹلی یہ دن جو آگے بڑھتا چلا جا رہا ہے میں یہی کہوں گی کہ جو اپنے جس کام میں مصروف ہے اللہ تعالیٰ اس کو اس میں کامیابی عطا کرے. اور ہم چونکہ لاؤنج میں آ کے بیٹھ گئے تو مطلب یہ کہ ہماری ان پرسن جو انٹریکشن ہے اب وہ شروع ہو جائے گی. ایگزیکٹلی جناب, ہم ذرا آپ کے سامنے معاملہ رکھتے ہیں کہ پاکستانی معاشرے کے جو پیچیدہ مسائل ہیں, سماجی مسئلہ ہوتا ہے, ثقافتی ماحول میں جو خواتین کو فار دیٹ میٹر کوئی چیلنج درپیش ہو, تو ان چیلنجز سے نمٹنا کیسے ہے. انسانی ترقی کا جو اہم اشاریہ آپ اسے کہہ لیں, ظاہر ہے جب 51% آپ کی جو پاپولیشن ہو خواتین کی اور خواتین معاشرے میں پیچھے ہوں, ان کے لیے ہینڈرنس ہو, ان کے لیے مواقعوں کی کمی ہو, تو پھر معاشرے, پھر کمیونٹیز پیچھے رہ جاتی ہیں. لیکن پیچھے تو نہیں رہنا, بڑھنا ہے ہم نے آگے. تو آج ہم اس پر بات کریں گے. ہمیں جوائن کیا عابدہ سلیم صاحبہ نے, صدر ہیں آپ بہبود ایسوسی ایشن آف پاکستان. گڈ مارننگ, کیسی ہیں آپ؟ بالکل ٹھیک ہے. تھوڑا سا پلیز بتائیے گا, بہبود ایسوسی ایشن آف پاکستان یہ کیا کام ہے اس کا, کس طرح سے آپ لوگ کام کر رہے ہیں اور خواتین کو بااختیار بنا رہے ہیں؟ جی بہبود ایک بڑی یونیک آرگنائزیشن ہے. اٹس اے نان پروفٹ ہے. یہ ایک نیشنل نان پروفٹ آرگنائزیشن ہے. بہت چھوٹی سی شروع ہوئی راول پنڈی میں ہی ایک گیراج میں, کچھ 5 خواتین تھیں جنہوں نے شروع کی. آج یہ ہزاروں خواتین ہیں اور ہزاروں ہوم بیسڈ ورکرز ہیں جن کے ساتھ ہم لوگ کام کر رہے ہیں. جب ہم دیکھتے ہیں کہ جب ہم عورتوں کو امپاور کرتے ہیں اور انڈر پریولیجڈ عورتوں کو امپاور کرتے ہیں, اس کا امپیکٹ بہت اچھا ہوتا ہے. ان کو نہ صرف یہ ویج ارنرز بن جاتی ہیں, مگر ان کو اپنے معاشرے میں, اپنے فیملی سے, اپنے ہسبینڈ سے اتنی رسپیکٹ ملتی ہے کیونکہ اب وہ گھر پہ وہ سپلیمنٹل انکم آ رہی ہے. تو وہ جو آدمی ان کو کبھی نکلنے نہیں دیتے تھے گھر سے, وہ ان کو بھیج رہے ہیں کہ جاؤ اپنا کام لے کے آؤ. گھر بیٹھ کے وہ کام کرتی ہیں. جو ہوم بیسڈ ورکرز ہیں وہ گھر بیٹھ کے اپنا کام کرتی ہیں, اس لیے کہ ان کے چھوٹے چھوٹے بچے ہوتے ہیں, وہ 8 گھنٹے کے لیے آ کے بیٹھ نہیں سکتی. مگر ان کو
ہمارا یہ ہے کہ ان کو ویجز بہت اچھی ملتی ہیں، اس لیے ان کی فیملیز ان کو انکریج کرنے لگ جاتی ہیں کہ جاؤ اور اپنا کام حالانکہ سب سے بڑی ہنڈرنس شاید یہی رہی ہے معاشروں میں کہ جو گھر کے مرد ہیں وہ ہنڈرنس پرووائڈ کرتے ہیں، لیکن جب یہی ایلیمنٹ ختم ہو جائے گا تو پھر تو مسئلہ ہی حل ہو جائے گا. عبد الملک صاحبہ یہ کتاب آپ کے پاس ایک رکھی ہے، یہ پلیز تھوڑا شیئر کریں. واٹس دیٹ؟ یہ جی اس کا نام ہے ایمبرائڈرنگ ڈریمز. ایمبرائڈرنگ ڈریمز، بیوٹیفل نیم. واٹ از دس آل اباؤٹ؟ جی اس میں ہم نے 11 انڈیجنس کرافٹ آف پاکستان اچھا. ڈاکیومنٹ کر دیے، کیونکہ ہم نے سوچا فیوچر جنریشنز جب آئیں گی ان کو نہیں پتا ہوگا کہ تارکشی کیسے ہوتی جی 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 پھلکاری کیسے ہوتی تھی، تو اس کو کتاب کو جب دیکھیں گی تو ان کو سب پتا چل جائے گا کہ کیسے. کہ یہ ایمبرائڈری کیسی ہے اور کہاں کی ہے. اور جو آپ نے پہن رکھی ہے جی یہ کہاں کی؟ یہ بھی آپ کی بہبود آرگنائزیشن سے؟ یہ بالکل یہ ہے، یہ پنجاب کی ہے. اچھا. اس کو ہم کانتھا اور مکس ہے، کانتھا اور فلنگ سٹچ کہتے ہیں اس کو. یہ مکسڈ ہے. تو یہ بھی مطلب وہیں سے تیار کی جاتی ہے. اچھا یہ بتائیے گا، ہاں نہیں یہ مشینی کڑھائی مجھے تو معلوم ہو رہی ہے. ہاں نہیں یہ ہینڈ میڈ ہے، مطلب ہینڈ میڈ اتنی نفاست سے. آپ ان عورتوں کا یہ تو کچھ بھی نہیں ہے کام. اگر آپ ہماری پروڈکشن یونٹ وزٹ کریں تو انشاءاللہ ول پلان سم ڈے. جب یہ بنا کے لاتی ہیں تو کئی دفعہ ہم کو غور سے دیکھنا پڑتا ہے کہ یہ پیچھے سے اور سامنے سے اور پیچھے سے ایک طرح کا لگتا ہے، اتنا خوبصورت ان کا ہاتھ ہوتا ہے. تو اور دوسرا جو بہبود کی بہت بڑی بات ہے کہ ہم نے 4 جنریشنز، کیونکہ 50 سال سے اوپر ہمیں ہو گئے، 4 جنریشنز کو ہم نے ٹرین کر دیے تاکہ یہ ڈائنگ آرٹ ہے اور یہ ختم نہ ہو جائے. دیکھیں ہینڈ ایمبرائڈری بہت ٹیڈیس کام ہے. جی جی جی. اور یہ اگر ختم ہو گیا تو ہمارا کلچر، یہ ہم اپنا ہیریٹیج سیو کرنے کی کوشش کریں. اب صاحبہ یہ بات بھی بتائیے گا کہ بہبود آرگنائزیشن جو ہے وہ خواتین صرف کیا ہم ایمبرائڈریز میں ہی دیکھتے ہیں کہ وہ ڈیل کر رہی ہیں، یا اس کے علاوہ بھی بہت سارے ایسی کرافٹس ہیں جن پر آپ مطلب کام لے رہی ہیں اور وہ کام آگے مارکیٹ میں پروموٹ کیا جا رہا ہے؟ جی بہت زیادہ تو ایمبرائڈریز کا ہی ہے، مگر ہم ان کو کوکنگ کلاسز دیتے ہیں، لیڈرشپ کلاسز دیتے ہیں، بیوٹی پارلر کی ٹریننگز دیتے ہیں. جی بہت ساری ٹریننگز ہیں. تو کتنے سینٹرز ہیں آپ کے پورے ملک میں؟ ہمارے کراچی میں ہیں، ملتان میں ہیں، لاہور میں ہیں. ہمارا یہ جو راولپنڈی میں جو کام ہو رہا ہے، یہ ہم اس کو ون آف دا لارجسٹ انڈسٹریل ہومز آف پاکستان کہتے ہیں، آف ہینڈ ایمبرائڈریز. تو اس میں ہوتا کیا وہ خواتین وہ کام کر کے لے کر آتی ہیں آپ کے پاس، یا وہ آپ کے پاس آ کر بھی کام کرتی ہیں ان سینٹرز میں؟ جی ہمارے ریگولر تو سپروائزرز اور ٹرینرز جو ہیں نا وہ تو ریگولر ہیں، وہ 8:30 to 3:30 وہ تو روزانہ آتے ہیں. مگر جی ہوم بیسڈ ورکرز ہیں، ان کو ہم نے ٹرین کیا ہوا ہے ڈفرینٹ کرافٹ میں. جیسے کسی وقت آئے، ٹریننگ لی، چلے گئے، گھر سے کام کیا، اپنے آرٹیکلز آپ لوگوں کو دے دیے، آپ لوگوں کو دے دیے، ہم لوگوں کو پھر آپ نے سیل کیا اور پیسہ ان تک پہنچایا. بالکل. واو. اب مجھے یہ بھی بتائیں کہ جو فیملیز یا فار دیٹ میٹر جو خواتین آپ کے ساتھ منسلک ہیں، جو گھر میں کام کر رہی ہیں، ان کے آگے مستقبل کے لیے ظاہر ہے بچوں سے ہے مستقبل، تو بچوں کے لیے بھی کچھ آپ لوگ کام کریں کہ ان کے بچوں کی تعلیم و تربیت، ان بچوں کے لیے ایسا ماحول، ایسی ٹریننگ سینٹرز جن میں بچے بھی تعلیم حاصل کریں اور تربیت ہو ان کی؟ جی یہ تو جو ہم ہوم سکولز کہتے ہیں، کیونکہ یہ بچے کبھی سکول میں نہیں گئے، آؤٹ آف سکول چلڈرن ہیں. آؤٹ آف سکول چلڈرن ہیں. تو ہم لوگ ان کو جہاں پہ سینٹر ہے ووکیشنل سینٹر، وہیں ہم ساتھ سکول کھول دیتے ہیں. یعنی اب میں صحیح کہہ رہا ہوں کہ وہ خاتون آئی آپ کے پاس فار دیٹ میٹر ٹریننگ کے لیے، بچہ ساتھ ہے، وہ سکول جائے گا. واو. بالکل بالکل. اور کئی دفعہ آپ جائیں گے ان ہوم سکولز میں تو آپ کو ایک 14 سال بچہ فرسٹ گریڈ میں بیٹھا ہوا نظر آئے گا، بیکاز وہ کبھی سکول نہیں گیا. ہم نے جب ڈور سٹیپس پہ اس کے لیے سکول کھولا تو وہ سکول آئے گا. ایگزیکٹلی. اور پھر وہ انگیجمنٹ بھی ماں کی طرف سے بھی وہ پریشانی نہیں رہے گی کہ میں بچے کو گھر پر چھوڑ کر آئی ہوں. اور ہاں ایگزیکٹلی ہم اس طرح سے بھی دیکھیں گے. اچھا جس طرح سے ہم نے کہا نا کہ کوکنگ کلاسز بھی ہیں، بہت سارے اور ایریاز بھی ہیں جہاں پر خواتین آتی ہیں اور کام سیکھتی ہیں، ان ایریاز کو کس طرح سے مزید اور ہائی لائٹ کیا جا رہا ہے تاکہ وہ جا کر مطلب مارکیٹ میں وہ سرٹیفکیٹ دکھا کر یا وہ چیزیں دکھا کر مطلب کاروبار کر سکیں یا کام کر سکیں؟ دیکھیے اب ہم نے کمپیوٹر کلاسز بھی شروع کی ہوئی ہیں. اچھا ٹھیک. ٹیکنالوجی سے بھی انٹروڈیوس کروایا جا رہا ہے. ٹیکنالوجی سے انٹروڈیوس. تو ہمارا یہ خواہش ہے کہ یہ جو ینگ ان کی نانیاں دادیاں تو کمپیوٹر
में नहीं कर सकती थी, मगर ये जो यंग कंप्यूटर सीख रही हैं ये अपने आप को या अपनी माओं को लिंक कर लेंगे मार्केट से, यू नो, जब बिल्कुल ऐसे ही है। तो ये हमारी इनको ये भी ट्रेनिंग है कि टू बिकम एंटरप्रेन्योर्स। अच्छा, इसमें आकर ट्रेनिंग लेना डेफिनेटली इसमें वक्त भी दरकार है और इसमें वो तमाम चीज़ें दरकार हैं, मतलब यानी कि आप फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करते हैं। अगर किसी ने आकर कोई हुनर आपसे सीखना है तो उसका क्राइटेरिया क्या है, सिस्टम क्या है, कोई एप्लीकेशन है, एप्लीकेशन अगर जमा होती है तो उसकी पैसे कितने हैं या फीस कितनी है? हाँ, नहीं, हमारा बड़ा सिंपल सिस्टम है कि हम लोग, अगर एक औरत आती है कि जी मुझे काम चाहिए, हम कहते हैं तुम ऑलरेडी क्या काम करते, क्या तुम्हारी स्किल है, छोटी मोटी जो भी स्किल है वो हमें दिखाओ, हम उसका टेस्ट लेते हैं। तो अगर उसकी यू नो बिल्कुल उसको काम नहीं आता तो उसको नए सिरे से हम सिखाते हैं। जिसको थोड़ा काम आता है, एक जैसे कांथा कर रही है मगर इतना टाइडी नहीं है उसको हम उसकी स्किल्स एनहांस पॉलिश करते हैं, पॉलिश अप करते दैट टू फ्री ऑफ कॉस्ट? दैट्स फ्री ऑफ कॉस्ट, यस, Wow. इट्स ऑल फ्री ऑफ कॉस्ट। कितनी खवातीन ऐसी हैं जो अब आप लोगों के साथ मुंसलिक हैं? अभी एक जो हमारा यूनिट है जिसकी मैं बात कर रही हूँ, उस 5,000 होम बेस्ड वर्कर्स हैं जी। अच्छा, और ये डायरेक्ट 5,000 है ना, इनडायरेक्ट तो अगर आप बहुत ज्यादा होंगे, वो काम और लोग खवातीन को देती होंगी। आप जैसे अब कराची, लाहौर, रावलपिंडी बिग सिटीज़ हैं, ये यहाँ पे ज़ाहिर है मसले कम हैं। जो हमारे रिमोट एरियाज़ हैं, जो हमारे दूर फ़्तादा इलाके हैं, आपको लगता है कि वहाँ पर भी छोटे छोटे सेंटर्स का क़याम होना चाहिए ताकि वहाँ की ख़वातीन भी बाइख्तियार हो सकें? बिल्कुल, बल्कि हमारे हैं अच्छा, में भी हमारे please do share सेंटर्स हैं। that. और जो मैं बता रही थी कि ये तो बहुत बड़ा सेंटर जिसको हम कहते हैं वन ऑफ द लार्जेस्ट पाकिस्तान में है। इस तरह से हमारे छोटे छोटे हैं, हर जगह है, जैसे गुजर खान में है, जबरदस्त। हाँ, रूरल में है। और हम देखते हैं कि रूरल में जो हमारे सेंटर्स हैं उनसे प्रोडक्शन ज़्यादा आ रही है, क्योंकि उन औरतों को ये नहीं होता कि हम किसी के घर में बर्तन धोएं या झाड़ू या कपड़े धोएं, तो उनका सुबह जब काम ख़त्म होता है वो सब बैठ जाते हैं कढ़ाई सिलाई करने के लिए, तो उधर से हमारी प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा। ज़बरदस्त। एक लास्ट में क्वेश्चन बस ये जानना चाहूँगी आपसे, हमारे यहाँ पढ़ी लिखी खवातीन भी हैं, हमारे यहाँ नाख्वानदा खवातीन भी हैं, चाहे पढ़ी लिखी भी हो, मैं फिर भी यही कहूँगी कि हुनर हाथ का होना कितना ज़रूरी है? बहुत ज़रूरी है, हमारे मुल्क के लिए भी ज़रूरी है। ये जो आपको पता है हैंड एम्ब्रॉयडरी कितना फेमस बाहर तो आपको पता है, जो हम यहाँ कीमत लगाते हैं वो बाहर से लोग आते हैं तो वो तो हैरान रह जाते हैं कि ये कैसे इस पे आप बेच सकते हैं। तो ये फ्यूचर जनरेशन्स के लिए बहुत ज़रूरी है। बेशक वो पढ़ लिख जाएंगी, बिल्कुल पढ़ लिख जाएंगी, क्योंकि हम जब छोटे थे और हम स्कूल्स में जाते थे, हमारे, और मैं होम इकोनॉमिक्स हूँ, तो हमको हर चीज़ सिखाई जाती थी और हम करते थे। आजकल स्कूल्स में वो नहीं है, तो ये ट्रेंड दोबारा से होना चाहिए ताकि वो चाहे आप रिवायती तालीम हासिल कर रहे हो बट स्टिल ये जो हुनर है ये होना चाहिए। थैंक यू वेरी मच आबदा मलिक साहिबा, इट वाज प्लेजर हैविंग यू। इंशाल्लाह आपके किसी सेंटर में ज़रूर विजिट करेंगे, थैंक यू। एक ब्रेक की तरफ बढ़ेंगे, न्यूज़ ब्रेक, वापस आएंगे, साथ रहिए। जी, वेलकम बैक। ब्रेक के बाद आपको खुशामदीद कहते हैं। हम जरा ये खिड़की के उस पार देखने की कोशिश कर रहे थे कि ये जो लेक है ये कौन सी लेक है वैसे शुएब? ये एक लेक है। ये एक लेक है? ये एक लेक है, ये एक लेक है, ये एक लेक है। जी, वेरी थैंक यू। और उसमें ये भी कि इसका पानी ठंडा है? इसका पानी कोल्ड है। ओह, वेरी गुड। क्या इसके पास टू इंग्लिश ना, क्या इसके आसपास सब्ज पौधे हैं? ग्रीनरी है। तो ये बहुत सारी चीजें हैं जो पीछे हैं। एनीवे, छोटी सी हम लोगों की एंटरटेनमेंट तफरी होती है आप लोगों को थोड़ा सा खुश करने के लिए, थोड़े से चेहरे पे मुस्कुराहटें बिखेरने के लिए, लेकिन मुस्कुराहट तो पंजाब के शहरियों के चेहरे पर हमें देखने को मिलेगी, क्योंकि इस बार पंजाब गवर्नमेंट ने बड़ा अच्छा काम किया। एग्जैक्टली जी, पोलियो के खिलाफ जंग पंजाब ने जीत ली है। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार साहब ने कहा है कि पंजाब पोलियो फ्री सूबा बन चुका है। बिल्कुल, और वज़ीर आला पंजाब जनाब उस्मान बुज़दार साहब की ज़ेर सदारत एक आला सतह इजलास हुआ, जिसमें उस्मान बुज़दार साहब ने कहा कि पंजाब पोलियो फ्री सूबा बन गया। मतलब वहाँ पर बैठ के उन्होंने इस इजलास की सदारत करते हुए ऐलान किया और कहा कि सेहत के हुकाम ने उन्हें ब्रीफिंग दी और कहा कि कई शहरों से सीवरेज के जो नमूने हैं वो हासिल किए गए हैं और उन नमूनों को, उन सैंपल्स को लेने के बाद मालूम ये हुआ
कि जनाब ये जो नमूने हैं ये पोलियो फ्री सैंपल्स हैं। एग्जैक्टली, तो बहुत अच्छी बात है ज़रियाब कि जब आप सूरज वाटर के नमूने लें और वहाँ से हमें पोलियो वायरस की डिटेक्शन ना हो तो बहुत अच्छी बात है, बिकॉज अदरवाइज माजी में होता आया है वायरस कहीं ना कहीं डिटेक्ट होता आया है। चलेंगे तो हमने खबर आपसे शेयर की, बढ़ते हैं आगे। पाकिस्तान बांग्लादेश के खिलाफ जो पहला टेस्ट मैच, अब इसकी बात करते हैं। फतह के करीब पहुँच चुके हैं हम, जीत के लिए 93 रन दरकार हैं। और ओपनर बल्लेबाज आबिद अली साहब की बात करें और उबैदुल्ला शफीक, और 18 साल बाद पाकिस्तान की तरफ से ये दोनों इनिंग्स में 100 रन्स की शराकत कायम करने वाली जोड़ी बन गई। और ये बड़ा अच्छा कॉम्बिनेशन है कि माशाल्लाह हमारे पास यूं कह लीजिए कि T20 में भी बड़ी अच्छी पार्टनरशिप सामने आई है, जिसमें बाबर आजम हैं और मोहम्मद रिजवान हैं। इसके बाद हम ये टेस्ट क्रिकेट में दूसरी बड़ी जोड़ी देख रहे हैं। तो इससे पहले जो तौफीक इमरान है और इमरान जन्नत है, उनके हवाले से भी अच्छे परफॉर्मेंसेस का मुजाहरा किया गया। और जनूबी अफ्रीका के खिलाफ 2003 में ये कारनामा उन्होंने सरअंजाम दिया था, जिसके बाद हम ये देख रहे हैं कि इस बार अब हमारे ये दो प्लेयर सामने आए। एग्जैक्टली जी, बांग्लादेश के 202 रन के हदफ के ताक़ुब में पाकिस्तानी ओपनर आबिद अली और अब्दुल्ला शफीक ने एक मरतबा फिर कौमी टीम को शानदार आगाज फ्राहम किया। बांग्लादेश की अगर हम बात करें, पहले टेस्ट में पाकिस्तान चौथे दिन के इख्तिताम तक बगैर किसी नुकसान के 109 रन बना चुका है। पाकिस्तान को जीत के लिए 93 रन दरकार हैं। आबिद अली 56, उबैदुल्ला 53 रन के साथ क्रीज पर मौजूद हैं। तो ये एजाज है जो पाकिस्तानी ओपनर्स ने अपने नाम किया है। और ये बड़ी अच्छी देख रहे हैं कि पाकिस्तान की तरफ से चाहे T20 की परफॉर्मेंसेस हों या फिर टेस्ट मैचेस की परफॉर्मेंस हो, पाकिस्तान माशाल्लाह हर मैदान में अच्छी परफॉर्मेंसेस का मुजाहरा करा है। एंड वी जस्ट होप कि एक टाइम था कि पाकिस्तानी जो क्रिकेट टीम थी उसकी तरफ से कुछ अच्छी खबरें नहीं आती थी, बट दिल बड़े उदास हो जाया करते थे। लेकिन अब ऐसा कुछ नहीं है और इंशाल्लाह जो इंटरनेशनल क्रिकेट पाकिस्तान में प्लान की जा रही है और पाकिस्तान उसकी मेजबानी करेगा, फिर तो अपने होम ग्राउंड में क्रिकेट होंगी ना, और फिर तो जो जज्बा है वो काबिले दीद होगा, कुछ और ही होगा। चलें बढ़ते हैं आगे। वफाकी वज़ीर बराए बहरी उमूर अली ज़ैदी साहब का जिक्र करते हैं, जिन्होंने कहा कि कराची पोर्ट ट्रस्ट नेटी जेटी पर 6 लेन पर मुश्तमिल पुल तामीर कर रहा है, जिस की वजह से हम ये कहेंगे कि ईस्ट और वेस्ट जो डिस्ट्रिक्ट हैं वो कनेक्ट हो जाएंगे, जो मुश्किलात हैं वो ख़त्म हो जाएंगी। तो वफाकी वज़ीर अली ज़ैदी साहब ने कहा कि कराची पोर्ट ट्रस्ट नेट जेटी पर जो 6 लेन पर मुश्तमिल पुल की तामीर है, इसके लिए 2.5 साल का ये मनसूबा है और ये पुल ईस्ट और वेस्ट जो वाफ है उसको आपस में कनेक्ट करेगा। 3 अरब रुपए की लागत से बनने वाला ये मनसूबा, ये पुल 18 माह में मुकम्मल कर लिया जाएगा। जी, तो अब आपको 18 माह के लिए थोड़ा सा इंतजार करना पड़ेगा, लेकिन इंतजार उस वक्त थोड़ा सा ज्यादा लगने लग जाता है कि जब आप ये देख रहे होते हैं कि आपके जो प्यारे हैं जिनसे मिलने के लिए आपको इतना तवील सफर तय करना पड़ता है, अब वो थोड़ा सा कम हो जाएगा। क्योंकि कराची के लिए तवील सफर का लफ्ज मैं इसलिए इस्तेमाल कर रही हूँ कि आपको एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए मतलब 40-40 मिनट 50-50 मिनट दरकार होते हैं, सफर करना पड़ता है। और अगर आपको वो ट्रैफिक मिल जाए ना तो बस छोड़ दें। मतलब ऐसा लगता है कि जैसे आप चीचों की मलियां जा रहे हैं। अब फिर तो अपने साथ आप गाड़ी में स्नैक्स रखें, खाने पीने की चीजें रखें। तो कराची में वैसी बड़ी गर्मी होती है, तो इससे पहले आपका शुगर लेवल और बीपी लेवल दो, एक हाई हो और दूसरा लो हो, तो बेहतर ये कि जरा आप अपने लिए एहतियात करें। बिल्कुल, चलें बढ़ते हैं आगे जनाब। सऊदी अरब से रिलीफ पैकेज के तहत $3 अरब हासिल करने की बीना की मंजूरी के बाद पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में जबरदस्त तेजी देखी आई है। जबरदस्ती तेजी नहीं, जबरदस्त तेजी देखने में आई है। और इंडेक्स की बात करें 45,330 पर लास्ट डे बंद हुआ था और कारोबारी दिन के दौरान 100 इंडेक्स जो है वो 1473 की फिगर पर रहा। और रवा हफ्ते पाकिस्तान को $3 अरब की जो सऊदी अरब से इमदाद है वो मौसूल होगी, ये पैकेज दिया जाएगा। डेफिनेटली हम देखेंगे कि गवर्नमेंट जो है वो इकोनॉमिकली उसको किस तरह से डिस्ट्रीब्यूट करती है, कि किन किन शोबों में उन पैसों का इस्तेमाल किया जाएगा। और फिर हो सकता है कि जो पेट्रोल प्राइस इंटरनेशनली हम देख रहे हैं कि थोड़ी सी कम हुई है, क्या पता वो मार्जिन हमें पाकिस्तान में भी पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में देखने को इंशाल्लाह और सब बोलो आमीन आमीन क्योंकि पेट्रोल के मामलात एग्जैक्टली। और वो कहते हैं ना कि मेरा बस एक छोटी सी ख्वाहिश है, अल्लाह ताला वो मेरी इस ख्वाहिश को जल्द से जल्द कबूल करे। लेकिन वो कहते हैं कि नहीं, वो गरीबों ने रोजे रखे दिल लंबे हो गए। ये मेरे साथ थोड़ा सीन चल रहा है कि जिस तरह से पेट्रोल प्राइस इंक्रीज हुई है, गाड़ी चेंज करने का इरादा बन रहा है मेरा। और डेफिनेटली जब वो गाड़ी आप लेंगे तो कहते हैं कि आप एक मॉडल से किसी दूसरे मॉडल पर जब जंप करते हैं तो डेफिनेटली आप कहते हैं कि जरा उसकी कैपेसिटी अच्छी हो इंजन की। तो मैं इसलिए बोल रही हूँ कि गरीबों ने रोजे रखे और दिल लंबे हो गए। इंजन नया आने वाला है नहीं, गाड़ी नहीं आने वाली है जी, ठीक है। चलें जी, इंशाल्लाह अल्लाह की गाड़ी मुबारक करे आपको, अल्लाह की गाड़ी नसीब करे आपको, जो भी आप चीज़ ले रहे हैं अल्लाह बस नसीब करे, ये दुआ होनी चाहिए। बढ़ते हैं जनाब आगे। नफरत जीत गई,
फनकार हार गया। ये हम बात क्यों कर रहे हैं, क्योंकि पैगाम है चेहरों पर मुस्कुराहटें बिखेरने वाले भारतीय फनकार मुनव्वर फारूकी का, जिन पर भारतीय हिंदू इंतहा पसंदों ने ज़मीन तंग कर दी, और इसलिए वो स्टैंड अप कॉमेडियन जो हैं उन्होंने कॉमेडी करने से, अब कहना चाहिए कि इनकार कर दिया, या कह दिया कि टोटल छोड़ कहा जा रहा देता है हूं। कि 12 शो थे जो एक साथ मनसूख कर दिए गए हैं, और मतलब आप और हमारे यहाँ अब स्टैंड अप कॉमेडी जो है ना, उसको हम देखते हैं कि एक अच्छा रिवाइवल है इस इंडस्ट्री का, कॉमेडियंस का, क्योंकि थिएटर्स हमने होते हुए देखे, बहुत सारे शोज ऐसे होते हुए देखे जिसमें हम लोग कहा करते थे कि शायद मुहज़्ज़म मुआशरों के लिए इस तरह के शोज बेहतर नहीं रहते। तो स्टैंड अप कॉमेडी के आने के बाद हमने देखा कि वो रुझान एक बार फिर से बढ़ता हुआ दिखाई दिया, और एक बंदा जो है वो उस तरह से शो परफॉर्म करता है कि वो सारी ऑडियंस को इंगेज कर लेता है। लेकिन फिर वही बात सामने आती है कि जो मुसलमान है, फिर चाहे उसका ताल्लुक पाकिस्तान से हो ना हो, चूंकि ये जुर्म है कि वो मुसलमान है, इसलिए उसके लिए ज़मीन तंग कर दी जाती है। सिर्फ मुसलमान होना ही जुर्म थोड़ी है भारत में, अक़लियत हैं तो जुर्म है, उनकी किसी लोग कास्ट से हैं तो जुर्म है। ये है भारत, जहाँ इंतहा पसंद बसते हैं, जहाँ हिंदुत्वा सोच वाले बसते हैं। इस बार जिस तरह ज़रिया पर मैं जिक्र कर रहे हैं आपसे कि फ़नकार चूँकि मुसलमान था, सज़ा दी जा रही है, धमकियां दी जा रही हैं मुसलमान कॉमेडियन मुनव्वर फारूकी को, और बेंगलुरु में होने वाला शो पुलिस ने मनसूख करा दिया है। तो इस रवैये से दिल बर्दाश्ता होकर उन्होंने ट्वीट की और कहा, नफ़रत जीत गई, फ़नकार हार गया, मैं ये ख़त्म कर रहा हूँ, अलविदा, ये कहा उन्होंने। चलें जी, बढ़ते हैं अब आगे और दीगर ख़बरें भी शामिल करेंगे। और जिस तरह आज हमने प्रोग्राम में आपको पहले नहीं पिछले आवर में बताया था कि जो पाकिस्तानी साइंटिस्ट हैं, जिस तरह से वो नाम बना रहे हैं, टॉप 0.1% जो रिसर्चर्स हैं उनमें पाकिस्तानी रिसर्चर का होना, कि अगर कोई रिसर्च कर रहा हो, यानी पूरी एक दहाई में लास्ट 10 ईयर जो रिसर्च हो उसमें साइटेशन, जो हवाले दिए जाते हैं वो पाकिस्तानी साइंटिस्ट के, उनकी किताबों के हों, उनके आर्टिकल्स की हों, उनके काम के हों, तो क्या बात है। और ऐसे जो नाम हैं आज हम उनका जिक्र करेंगे। तो डॉक्टर एजाज अहमद साहब हमारे साथ मौजूद हैं और वो हमें ज्वाइन कर चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड मॉर्निंग। एजाज साहब कैसे हैं आप? अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग जी, ठीक हूँ। अच्छा जी, ज़रा मेरी स्टूडियो स्टाफ से गुजारिश है कि थोड़ा सा स्पीकर की ऑडियो बढ़ा दीजिए ताकि हम लोग उनकी आवाज़ सुन सकें। अच्छा जी, चलें जी डॉक्टर साहब, अब हम भी आपको सुन सकते हैं और बाकायदा तौर पर आपकी आवाज़ भी हमें पता चल जाएगी। तो 2021 के लिए दुनिया भर की इंतहाई बासर महक़क़ीन में से एक जो नाम है वो आपका शामिल किया गया इस फहरिस्त में। सबसे पहले तो आपको इस पर मुबारकबाद देंगे, लेकिन साथ ही साथ आपसे ये भी बताएंगे कि ये जर्नी, तहकीक का ये सफ़र कैसा रहा है अब तक? पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया जी। असल में मेरा ये सफ़र स्टार्ट हुआ था 2009 से, जब मैं एमएस कर रहा था मोहम्मद अली जिन्ना यूनिवर्सिटी से। उसके बाद एक तवील स्ट्रगल थी जो कि मैंने की, डिफरेंट जॉब्स करते हुए, डिफरेंट डिग्रीज़ लेते हुए। और ये जो रिसर्च का करियर है ये इतना आसान करियर नहीं होता। हमें आए दिन डिफरेंट जो रिजेक्शंस हैं उनका सामना करना पड़ता है। हमें अपनी रिसर्च जो है वो डिफरेंट जर्नल्स के अंदर सबमिट करनी पड़ती है। उसके बाद नंबर ऑफ रिजेक्शंस भी आती हैं, फिर उसके बाद जाके कहीं ना कहीं एक एक्सेप्टेंस का सामना मिलती है हमें। तो काफ़ी स्ट्रगल शामिल है इसके अंदर, लेकिन ऑल इज़ गुड व्हेन एंड इज़ गुड। ग्रेट। अच्छा, आपने मलेशिया से माशाल्लाह पीएचडी की। डॉक्टर साहब मुझे ये भी बताएं कि मलेशिया से तो पीएचडी की, लेकिन उसके बाद जिस तरह हम देख रहे हैं कि आपके काम का हवाला जिस तरह दिया जाता रहा और उसकी वजह से आप इस फहरिस्त में, यानी कहना चाहिए कि उन चंद डॉक्टर्स में या रिसर्चर्स में शामिल हैं जिनका काम इस तरह से उसका हवाला दिया जाता रहा। ये जो क्लैरिवेट एनालिटिक्स है, ये जो जांचने का एक पैमाना है, ये जो फहरिस्त जारी की जाती है, इसकी अपनी सिग्निफिकेंस क्या है और किस तरह से काम होता है इसका? जी जी, असल में क्लैरिवेट जो है ये इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है और रिसर्च कम्युनिटी के अंदर इसको ग्लोबल लीडर के तौर पे माना जाता है। ये असल में हर साल जो बहुत से रिसर्चर्स होते हैं उनकी लिस्ट मुरतब करता है। इसके साथ साथ जो जर्नल्स हैं जिनके अंदर हम अपना काम पब्लिश करते हैं उनकी भी रैंकिंग ये पब्लिश करते हैं इन टर्म्स ऑफ इम्पैक्ट फैक्टर्स। तो रिसर्च कम्युनिटी में इसको काफ़ी ऊंचा मकाम दिया जाता है, यानी ग्लोबल लीडर्स हैं ये। अच्छा डॉक्टर साहब, ये भी बताइएगा कि पाकिस्तानी जो रिसर्चर्स हमारी रिसर्च यूनिवर्सिटीज़ हैं या हमारे रिसर्च ऑर्गेनाइजेशंस हैं, इदारे हैं, इनमें और बाहर की जो रिसर्च सेंटर्स हैं, कितना डिफरेंस आपको देखने को मिला है? अच्छा जी, ज़्यादातर जो इस हवाले से देखा जाए तो लोग बात जो करते हैं वो
فنڈنگ اور فیسلٹیز کے حوالے سے بات کر رہے ہوتے ہیں کہ شاید پاکستان میں اس لیول کی فنڈنگ نہیں ہوتی، اس لیول کی فیسلٹیز نہیں ہے، اور شاید ہمارے ہاں اس طرح کی انڈسٹری بھی نہیں ہے جو کہ اکیڈیمیا کے ساتھ مل کے ریسرچ کر سکے. تو یہ ہمارے اندر ہمارے معاشرے میں ہمارے انوائرمنٹ میں یہ کمیاں ہیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک بڑی کمی جو ہے وہ ریسرچ کلچر کی بھی نہ ہونے کی بھی ہے. اصل میں ہمارا ریسرچ کلچر اور ہمارا جو اپنا کلچر ہے یہ دونوں ایک دوسرے میں کے الٹ ہیں. ہمارے کلچر کے اندر اصل میں جو سینئر ہے اس کو ہمیشہ ٹھیک بولا جاتا ہے، یعنی کہ اس کی کہی ہوئی بات کبھی غلط نہیں ہو سکتی. اس کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ کبھی ہم اس کو چیلنج نہیں کر سکتے. جبکہ ریسرچ کی اگر بات کی جائے، ریسرچ کلچر کی بات کی جائے تو ریسرچ کلچر ہمیشہ انکریج کرتا ہے نیو آئیڈیاز کو. اور جس وقت کوئی بھی نیا ریسرچر آتا ہے اس کو اپنے سینئر کے ساتھ کام سٹارٹ کرنا پڑتا ہے، وہ اکیلے میں کام نہیں سٹارٹ کر سکتا. تو اگر جب تک کہ جو سینئرز ہیں وہ نیو آئیڈیاز کو جو کہ جونیئرز اگر دیتے ہیں اس کو ایکسیپٹ نہیں کریں گے، اس کلچر کو پروان نہیں چڑھائیں گے، تو میرے خیال میں اوور آل ہم پیچھے ہی رہیں گے. یہ ایک میرے خیال میں بڑا ڈیفرنس ہے جو کہ باہر کے ملکوں میں دیکھنے کو نہیں ملتا. فنڈنگ اور فیسلٹیز تو ایک طرف، جس طرح میری فیلڈ ہے اس فیلڈ میں اگر لیٹ سے فنڈنگ نہیں ہے تو اتنا ایشو نہیں ہوتا. ہم لوگ سیمولیٹرز کا استعمال کر سکتے ہیں، ہم لوگ میتھمیٹیکل ماڈلنگ کا استعمال کر سکتے ہیں جس کی بیسس کے اوپر ہم اپنی ریسرچ کنڈکٹ کر سکتے ہیں. یعنی فیسلٹیز اس طرح سے ہمیں نہیں چاہیے ہوتی. لیکن جو ریسرچ کلچر ہے اس کی وجہ سے میں آپ کو ادھر بتاتا ہوں، میں نے پاکستان میں ایسے ایم ایس اور پی ایچ ڈی کے اسٹوڈنٹس بھی دیکھے ہیں جو کہ 8-8 9 سال یونیورسٹیز میں پڑھے رہتے ہیں اور ان کو ڈگری نہیں ملتی، آخر میں ان کو جانا پڑتا ہے گھر بغیر ڈگری کے. یہ حال ہے ہماری یونیورسٹیز کا. جی ٹھیک، یعنی ریسرچ پر اس طرح سے کام ہو نہیں رہا، اور پھر وہ 8-9 سال تو پھر ضائع کرنے والی بات ہے کہ اگر آپ نے یونیورسٹی میں 8-9 سال لگا دیے، فار دیٹ میٹر اگر ایم فل کر رہے تھے یا پی ایچ ڈی کر رہے تھے اور آپ نے ڈگری حاصل نہیں کی، یعنی اگر آپ تھیسس نہیں کر پائے، آپ ریسرچ نہیں کر پائے، ڈیفینڈ نہیں کر پائے. اچھا ڈاکٹر صاحب ایک بات مجھے اور سمجھائیے گا، ایم بی بی ایس کیا تو ڈاکٹر، انجینئرنگ کی ساتھ انجینئر بھی اب تو لگا لیتے ہیں، پی ایچ ڈی کر رہے ہیں تو پی ایچ ڈی اسکالر. تو یہ جو ریسرچ کرنے والے یا فار دیٹ میٹر جس طرح پہ ریسرچ سائنٹسٹ ساتھ لگاتے ہیں، ذرا سا سمجھائیں ریسرچ سائنٹسٹ سے کیا مراد ہوتا ہے؟ اصل میں ریسرچ سائنٹسٹ ایز اے جاب کنسیڈر کی جاتی ہے. ریسرچ کی فیلڈ میں جب ہم آتے ہیں تو اس کے بعد ڈفرینٹ طرح کی جابز ہوتی ہیں. شروع میں ریسرچ انجینئر کے طور پہ ہمیں انوالو ہونا پڑتا ہے انڈسٹری یا اکیڈیمیا میں بھی جو پوزیشنز نکل رہی ہوتی ہیں. اس کے ساتھ ساتھ بعد میں جب یہ آگے بڑھتے ہیں، ان کا جو پروموشن ہوتی ہے وہ ریسرچ سائنٹسٹ کے طور پہ ہوتی ہے. اسی طرح میری بھی ہوئی ہے. میں انیشلی ایز اے ریسرچر یو ایس میں نے جاب کی تھی نسٹ کے اندر جب میں موو کیا تھا. اس کے بعد میں ایز اے سائنٹسٹ میری پروموشن ہوئی، پھر سینئر ریسرچ سائنٹسٹ کے طور پہ آج کل میں سرو کر رہا ہوں باہر کے. ٹھیک سر، ایک بات اور بھی بتائیے گا، یہ جو ہم بات کریں ٹاپ 0.1% اسکالرس کی جن کو اس فہرست میں نام ہے جن کا، ایک آپ ہیں سر، ڈاکٹر مبشر رحمانی صاحب ہیں، تو کیا صرف 2 ہی پاکستانی ہیں جو اس فہرست میں آئے ہیں یا اور بھی ہیں؟ نہیں جی، ادھر میں ڈاکٹر ابرار یعقوب صاحب کا ذکر کروں گا. وہ میرے کولیگ بھی تھے اور اس وقت وہ پاکستانی ینگیسٹ ہائیلی سائٹڈ ریسرچر ہیں. ان کی ایج تقریباً 30 ایئرز ہے اور انہوں نے 27 ایئرز کی ایج میں پی ایچ ڈی کر لی تھی. وہ کافی ٹیلنٹڈ سائنٹسٹ ہیں اور اس سال ان کا نام بھی ہائیلی سائٹڈ ریسرچرز کی لسٹ میں آیا ہے. 3 لوگوں کا نام آیا ہائیلی سائٹڈ سائنٹسٹ. ایک مبشر رحمانی صاحب، ایک ڈاکٹر اعجاز صاحب، اور آپ نے ایک عمران ایوب یا عمران یعقوب. ڈاکٹر جو آپ کے سینئر. ٹھیک ہے، تھینک یو سر، تھینک یو ویری مچ. بہت اچھا لگا آپ سے بات کر کے، آپ نے وقت نکالا، شکریہ. ظاہر ہے جو یہ ہمارا ایسٹ ہیں، یہ ہمارا واقعی ایسٹ ہے، کیونکہ جس طرح ایجوکیشن کی فیلڈ میں یا فار دیٹ میٹر یونیورسٹیز میں جو کلچر کی نشاندہی کرنا کہ کیا غلطیاں کوتاہیاں ہم سے ہو رہی ہیں کہ ہم اور ریسرچ میں بہتری لا سکیں اور ہم پی ایچ ڈی اسکالرز پروڈیوس کر سکیں، اس پر بھی ہم بات کرتے چلیں. یہ تو ہم نے بات کر لی اپنے مرد جو ہمارے شخصیات ہیں، بڑی ٹیلنٹڈ شخصیات ہیں، ان کے حوالے سے. ایک خاتون کا بھی ہم ذکر کریں گے اور ہم یہاں پر آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ ان کا تعلق بلوچستان سے ہے. وہ بلوچستان جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہاں پر جو بچیاں ہیں، جو لڑکیاں ہیں، ان کو اس طرح سے نہ صرف حقوق دیے جاتے ہیں بلکہ شاید ان کو معاشرے میں اس طرح سے کام کرنے کے حوالے سے وہ مواقع میسر نہیں ہوتے جو باقی دیگر صوبوں کی خواتین کو میسر ہوتے ہیں. اس میں یہ بات ضرور کہنی چاہیے ذرا آپ کی، یہ باتیں ہوتی آئی ہیں
ہاں حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے. بلوچستان بہت آگے جا رہا ہے, پاکستان کو آگے لے کر جا رہا ہے, وہ چاہے اکنامک کنڈیشن سے متعلق ہو, وہ چاہے ٹیلنٹ سے متعلق ہو, وہ چاہے اب ہم سپورٹس کے میدان کو دیکھیں کہ وہاں پر اب بہت ترقی ہو رہی ہے, ہر فیلڈ میں, ہر سیکٹر میں ترقی ہو رہی ہے. تو اب جو آپ خاتون کا ذکر کریں پلیز بتائیں ان سے متعلق. تو یہ جو خاتون ہے سپورٹس فیلڈ کی پہلی صحافی ہونے کا اعزاز ان کے نام ہے, اور عام طور پر سپورٹس کی فیلڈ میں ہم نے دیکھا ہے کہ مرد صحافی کام کرتے ہیں, اور واقعی ہم نے ایسا دیکھا ہے ہمارے پاس جو فیمیل جرنلسٹ ہیں سپورٹس پوائنٹ آف ویو سے وہ بہت کم ہے, چاہے وہ فیمیل اینکرز ہی کیوں نہ جو سپورٹس کے شو کو ہوسٹ کر رہی ہیں, مرد بھی کم ہی سپورٹس کے, بہت کم ہے, بہت کم ہے. تو انہی میں سے ایک ہیں مہک شاہد صاحبہ, ان سے بات کرتے ہیں اور ان سے جانتے ہیں کہ سپورٹس فیلڈ ہی کیوں, کیونکہ جب آپ رپورٹنگ لائن کی طرف آتے ہیں تو آپ کو کہا جاتا ہے کہ ایک جنرل بیٹ ہے, ایک ایسی بیٹ ہے جس میں ایجوکیشن ہے, اور عموماً خواتین وہاں پر جاتی نہیں کہ ان کو زیادہ تر ہیکٹک انوائرمنٹ نہ ملے. السلام علیکم مہک اینڈ ویری گڈ مارننگ, کیسی ہیں آپ؟ وعلیکم السلام, تھینک یو سو مچ فار انوائٹنگ می. میں ٹھیک ٹھاک ہوں, آپ سنائیں آپ کیسی ہیں؟ ٹھیک ٹھاک. مہک یہ بتائیے گا, جیسے کہ میں نے ابھی ابتدا میں بھی کہا کہ بہت ساری خواتین ایسی ہوتی ہیں کہ یا تو وہ کوشش کرتی ہیں کہ انہیں ایجوکیشن بیٹ مل جائے, یا پھر ان کی کوشش ہوتی ہے کہ انہیں جنرل بیٹ مل جائے, یا پھر انٹرٹینمنٹ بیٹ مل جائے. سپورٹس اٹس ویری ڈفرنٹ. آپ نے اس بیٹ کا انتخاب کیوں کیا؟ میرے اندر بچپن سے شوق تھا کہ میں اسپورٹس کی فیلڈ میں آؤں اور یہاں کے ٹیلنٹ کو پروموٹ کرنا چاہتی تھی میں, کیونکہ بلوچستان میں بہت زیادہ ٹیلنٹ ہے, اور بلوچستان کے ٹیلنٹ کو پروموٹ کرنے کے لیے میں اس فیلڈ میں آئی ہوں. یہاں پر بلوچستان کے ٹیلنٹ کو پہلے اتنا پروموٹ نہیں کیا جاتا تھا, یہاں پر ایونٹس ہوتے تھے تو ان کو پروموٹ نہیں کیا جاتا تھا. تو میرے اندر شوق تھا کہ میں اس فیلڈ میں آؤں اور آ کر میں یہاں کے ٹیلنٹ کو پروموٹ کروں. اسپیشل یہاں پر جو کرکٹرز ہیں, میں یہاں کے جو کرکٹرز ہیں ان کو میں انٹرنیشنل سطح تک پہنچانا چاہتی ہوں, کیونکہ اگر ہم دیکھیں پاکستان کرکٹ ٹیم میں پنجاب سے پلیئرز ہے, خیبر پختونخوا سے ہے, سندھ سے ہے, لیکن بلوچستان سے نہیں ہے. تو میرا مین ٹارگٹ یہی ہے کہ میں یہاں کے پلیئرز کو انٹرنیشنل سطح تک پہنچاؤں. زبردست. مہک اب یہ بتائیں کہ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ کوئی ایسا شخص جس کی صرف ایک تصویر آتی ہے یا ایک خبر چھپتی ہے, اس کے بعد راتوں رات زندگی بدل جاتی ہے. ایک جرنلسٹ کا یا فار دیٹ میٹر ایک فوٹو جرنلسٹ کا اس میں بڑا اہم رول رہا ہوتا ہے. وہ شخص خود بھی کہتا ہے کہ یہ شخص میری زندگی میں آیا, اس نے میری یہ تصویر ہے, میرے بارے میں یہ لکھا, یہ پوسٹ کیا اور میری زندگی بدل گئی. آپ نے بھی ایسے کسی شخص کی زندگی بدلی؟ کیونکہ بلوچستان میں یو ایبسلیٹلی رائٹ, ٹیلنٹ بہت زیادہ ہے, لیکن کیا ایسے ایتھلیٹس ہیں, ایسے پلیئرز ہیں کسی بھی کھیل سے ان کا چاہے شوق ہو, تو ان کو آپ نے اس طریقے سے پروموٹ کیا کہ آج وہ کہتے ہوں جسٹ بیکاز آف یو مہک؟ جی, میں نے بہت سے ٹیلنٹ کی آواز اٹھائی ہے, ان کے لیے میں نے انٹرویوز کی ہے, ویڈیوز ریکارڈ کی ہے, اور کافی پلیئرز ہیں جو آگے جا چکے ہیں. جس طرح کہ میں بات کروں, یہاں پر بسم اللہ خان ہے, کوئٹہ کے پلیئر ہے, تو ان کا جو ہے ان کی کوئی آواز اٹھانے والا نہیں تھا, لیکن اب وہ اپنی محنت کے ساتھ آگے بڑھ رہے ہیں. ان کے لیے میں نے بہت آواز اٹھائی, اور وہ اب ڈومیسٹک کرکٹ پاکستان کرکٹ ٹیم کے کھیل ہیں. اس کے ساتھ ساتھ دیگر جتنے بھی کھلاڑی ہیں ان کے لیے میں نے آواز اٹھائی ہے. میں خود چاہتی ہوں, خود جا کر کیمرہ ورک کرتی ہوں اور جا کر ویڈیوز شوٹ کرتی ہوں اور ریکارڈ کرتی ہوں. میرا یہی ٹارگٹ ہے کہ میں یہاں کے پلیئرس کو کے لیے آواز اٹھاؤں. 3 سال ہو چکے ہیں, لیکن آگے اب میرا یہی ٹارگٹ ہے کہ میں اور بھی اسی طرح پلیئرس ہیں ان کے لیے آواز اٹھاؤں. ٹھیک, اچھا یہ بھی بتائیے گا مہک, اب تک آپ نے کرکٹ پلیئرز کے انٹرویوز کر چکی ہیں, کوئی نام بھی اگر شیئر کریں, اور کس کا انٹرویو کیسا رہا؟ کافی پلیئرس کے انٹرویوز لے چکی ہوں. جراد خان ہے جو یہاں کوئٹہ کے پلیئر ہے, ان کا میں انٹرویو لے چکی ہوں, اور وہ مجھے بہت اچھا لگا. اس کے ساتھ ساتھ کرکٹ کے علاوہ اگر میں بات کروں تو باکسنگ میں میں نے انٹرویوز لیے ہے. باکسنگ میں میں نے جو ہے بہت سے پلیئرس ہیں, میں ان کے انٹرویوز لے چکی ہوں. ملائکہ زاہد جو ایک نام ہے یہاں پر فیمیل باکسر ہے, ان کا میں انٹرویو لے چکی ہوں. اس کے ساتھ ساتھ میں نے اور بھی انٹرویوز لیے ہیں. ابھی ریسنٹلی میں نے یہاں پر وومن کرکٹ ٹیم پر ایک اچھا سا پیکج بنایا تھا, اور وہ بھی جو ہے اپلوڈ ہوا ہے. اس میں خیرالنساء جو ہے ہماری یہاں کی کوچ ہے, اس کے لیے میں نے جو ہے آواز اٹھائی تھی کہ ان کو جو ہے پروموٹ نہیں کیا جاتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ دیگر میں نے جو یہاں پر پلیئرس ہیں ان کے میں انٹرویو لے چکی ہوں, اور بہت اچھے گئے ہیں. زبردست. مہک اب ذرا بتائیں تمام سننے والوں کو کہ بلوچستان میں جرنلزم کے لیے یا جرنلسٹ کے لیے کیا ماحول ہے؟ مہک آپ کو آواز آ رہی ہے؟ مہک تھوڑا سا بتائے گا.
بالخصوص خواتین رپورٹرز کے لیے، خواتین صحافیوں کے لیے ماحول کیسا ہوتا ہے بلوچستان میں؟ یہ جو آڈز ہوتے ہیں کچھ، اچھا ہماری لائن ڈسکنیکٹ ہو، ہم دوبارہ مہک سے کنیکٹ کرتے ہیں اور پھر ان سے یہ سوال کریں گے بھی کہ بلوچستان میں جب ہم ماحول کی بات کرتے ہیں، چونکہ بلوچستان 10 سال پہلے کیسا تھا، اب بلوچستان بدل رہا ہے، بلوچستان مزید بدلے گا، صرف بلوچستان اپنے لیے نہیں بدل رہا خود کو، پاکستان کے لیے، پاکستان کی ترقی کے لیے، اور جس طرح کا ٹیلنٹ بلوچستان سے ہمارے سامنے آتا ہے اس میں کوئی شک نہیں، کوئی دو رائے نہیں۔ اب تو پی ایس ایل میں بھی ہم نے دیکھا کہ کئی ایسے ستارے، جگمگاتے ستارے بلوچستان نے دیے، تو یہ بڑی اچھی بات ہے۔ ٹیلنٹ ہنٹس بھی ہونے چاہیے اور ایٹ دا سیم ٹائم مہک جیسے اور جرنلسٹ ہونے چاہیے جو اس ٹیلنٹ کو پروموٹ کر سکیں، اور جو مہک کی کاز ہے نا کہ میں یہاں کے ٹیلنٹ کو انٹرنیشنل سطح پر لے جانا چاہتی ہوں، اللہ انہیں اس میں کامیاب کرے۔ یہ صرف ان کی کامیابی نہیں ہے، یہ ہم سب کی کامیابی ہے۔ تو اب ایک چھوٹی سی بریک لگاتے ہیں اور بریک کی طرف بڑھتے، بریک سے واپس آتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ آج سیلیبریٹی لاؤنج میں ہمارے پاس کون سی شخصیت موجود ہوں گی۔ اسٹے ٹیون، صبح پاکستان۔ ویلکم بیک آفٹر دا بریک، سیلیبریٹی لاؤنج میں خوش آمدید۔ آج ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈپٹی جنرل سیکرٹری پی ٹی آئی نارتھ سے
عارف باسی صاحب السلام علیکم، گڈ مارننگ سر. سر ماشاءاللہ آپ چیئرمین رہے آر ڈی این واسا کے 18-19 میں. اس سے پہلے کہ آپ سے ہم گفتگو آغاز کریں، ایک اچھی خبر ہے ہم سب کے لیے، وہ ناظرین شیئر کرتے ہیں. پہلا ٹیسٹ پاکستان نے بنگلہ دیش کو شکست دے دی ہے. 2 میچز کی سیریز میں پاکستان کو 1-0 سے برتری حاصل ہے. اس میچ میں حسن علی اور شاہین شاہ آفریدی نے 7 وکٹیں لی ہیں. اوپنرز عابد علی اور عبید اللہ شفیق کی میچ میں شاندار بیٹنگ. پہلی اننگز میں 146، دوسری اننگز میں 151 رنز کی شراکت داری. عابد علی نے پہلی اننگز میں 133 اور دوسری اننگز میں 91 رنز اسکور کیے. عبید اللہ شفیق نے 52 اور 73 رنز کی اننگز کھیلی. پاکستان یہ میچ جیت گیا ہے. دوسرا ٹیسٹ ہونا ہے 4 دسمبر ڈھاکہ میں. یہ جیت شاہینوں کے نام، ہمارے نام یعنی پاکستان کے نام. تو سر مبارک ہو. آپ سب کو بہت بہت مبارک ہو، پوری قوم کو مبارک ہو. بڑے عرصے بعد ٹیسٹ کرکٹ میں ہمارے لیے خوشخبری ہے. سر میچ میں انٹرسٹ لیتے ہیں آپ؟ جوری میچ میں انٹرسٹ ہاں لیتے ہیں؟ ڈیفینیٹلی. کرکٹ تو ایسی ہے جس میں شاید ہمارا پورا پاکستان پوری طرح انوالو ہو. کھیلتے بھی تھے بچپن میں؟ نہیں میں ہاکی کھیلتا تھا. ہاکی کھیلتے تھے؟ اچھا، تو ہاکی کے شوقین رہے ہیں بہت زیادہ. ہاکی میں کافی عرصہ کھیلی ہے. ایتھلیٹک اور ہاکی میں کس لیول تک ہاکی کھیلی؟ ہاکی میں نے ڈسٹرکٹ لیول تک اپنے کراچی میں، میں نے میری تعلیم کراچی کی ہے، اسکول لیول کی اور ڈسٹرکٹ کی جو ٹیمیں ہوتی ہیں وہاں. اچھا، ہمارے ہاں موسٹلی ہم نے یہ دیکھا ہے کہ بچوں کا شوق مطلب بچپن میں، کیونکہ آپ نے بڑی ینگ ایج تک ہاکی کھیلی ہے، عموماً بچے کرکٹ کی طرف جاتے ہیں بہت زیادہ، کیونکہ ہم نے دکھایا بھی، پروموٹ بھی بہت زیادہ کیا ہے. آپ نے ہاکی جیسے کھیل کا انتخاب کیوں کیا؟ دیکھیں وہ مطلب جب ہمارا دور تھا اٹ از بیک 80s، تو اس ٹائم پاکستان ہاکی جو جوبن پہ تھی، ہم لگاتار جیت رہے تھے. اور دنیا میں پاکستان کی ٹیم اصلاح الدین اس ٹائم اور سمیع اللہ، کلیم اللہ، بڑے بڑے نام تھے. شہباز جونیئر. تو اس ٹائم کرکٹ تھی، بٹ ہاکی چونکہ ہم ورلڈ چیمپئن تھے، ہم نے چیمپئن ٹرافیاں لگاتار بہت ساری جیتی تھی. تو اس ٹائم جب ہمارا دور تھا 80s میں، تو اسکولوں میں اسپیشلی اور کالجز میں ہاکی کا بہت زیادہ لوگوں کا رجحان تھا ہاکی کی. اور اس وقت جو آپ نے نام لینا سلیم اللہ، کلیم اللہ، تو وہ آج تک نا وہ جو کمنٹری ہے نا وہ لوگ بڑا مس کرتے ہیں. سلیم اللہ نے بال، کلیم اللہ نے بال، حبیب اللہ. تو یہ ابھی تک 30-40 سال گزرنے کے باوجود یہ نام ہمیں یاد ہے. تو ان کی وجہ سے ہاکی پاکستان میں اس میں 80s کی بات کر رہا ہوں، یہ 70s 80s 90s کے درمیان بہت زیادہ لوگوں میں مقبول تھی. اب سر آپ کی خود کی افیکشن بھی if you allow me افیکشن رہی ہے ہاکی کی ٹیم کے ساتھ، لیکن اب ہمارے نہ ہاکی اس طرح سے پروموٹ اور سپورٹ کی جا رہی ہے، نہ ہی ہمیں وہ نتائج دیکھنے کو ملتے ہیں. اب دل افسردہ ہوتے ہیں کہ جب ہم لوگ ہاکی کی اس کے لیے میچ کے لیے کوالیفائی ضرور کرتے ہیں لیکن ہار جاتے ہیں. اس بار تو ہم نے کوالیفائی بھی نہیں کیا. انفارچونیٹلی ہاکی ہمارا قومی کھیل بھی ہے اور اس کو نیگلیکٹ کیا گیا اس وجہ سے شاید کہ ٹیلنٹ کی کمی نہیں ہے. لوگ ہیں، اچھے لڑکے ہیں، بٹ اس طرح اس کو امپورٹنس نہیں دی گئی. پروفیشنلی شاید اس میں پیسہ کم ہے، بہت سارے نوازمات ہوتے ہیں کھیلوں میں بھی. اب چونکہ کمرشلزم زیادہ آ گیا تو ہاکی میں شاید اس طرح کے لوگوں میں انسینٹیو نہیں ہے، پیسہ زیادہ نہیں ہے، تو لوگوں کا رجحان کم ہو گیا. پھر ہاکی کے ایک اپنی پروکار گیم ہے، گریسفل ہے اور ہماری نیشنل گیم. بالکل ٹھیک ہے. لیکن سر الاؤ اس کہ ہم ذرا ایک بار پھر ناظرین کے ساتھ یہ شیئر کرتے ہیں. خبر ظاہر ہے کیونکہ جیت کی بات ہے، جشن کی بات ہے، خوشی کی بات ہے، تو یہ خبر آپ کے سامنے ایک بار پھر رکھتے ہیں. جناب ہم بات کر رہے ہیں پہلا ٹیسٹ میچ پاکستان بمقابلہ بنگلہ دیش. پاکستان نے یہ میچ جیت لیا ہے اور جو سیریز ہے وہ 1-0 سے اس وقت پاکستان کے نام ہے، پاکستان کو برتری حاصل ہے. اس میچ میں اگر ہم شاہینوں کی کارکردگی کی بات کریں تو حسن علی، شاہین آفریدی نے 7 وکٹیں لی ہیں. اوپنرز عابد علی اور عبداللہ شفیق کی میچ میں شاندار بیٹنگ ہے اور اس کو بڑا سراہا جا رہا ہے. جو پہلی اننگز ہے اس میں جناب 146 کی شراکت داری اور دوسرے اننگز میں 151 رنز کی شراکت داری تھی. اور اگر ہم اس میچ کے پلیئرز کے حوالے سے بات کریں نا تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ چاہے شاہین شاہ آفریدی T20 میں کھیلیں، چاہے وہ ٹیسٹ میچز میں کھیلیں، ان کی پرفارمنسز ہمیں وہاں پر بھی بڑے خوبصورت انداز میں دیکھنے کو ملی اور یہ ٹیسٹ سیریز میں بھی بڑے پیارے انداز میں دیکھنے کو ملی. حسن نے بھی 7 وکٹیں لی ہیں اس میچ میں، اس ٹیسٹ میچ میں، اور شاہین شاہ آفریدی نے بھی 7 وکٹیں لے کر جو ہے وہ کامیابی سے میٹی ہے. اور ابھی تو یہ دوسرا ٹیسٹ میچ ہونا ہے لیکن پھر بھی کامیابی پاکستان کا مقدر بن چکی ہے ماشاءاللہ. سر اگین آپ کی طرف آئیں گے اور اب ذرا آپ کی ذاتی زندگی کے حوالے سے تھوڑی سی بات چیت کر لیتے ہیں. عموماً کیا مصروفیات رہتی ہے؟ دیکھیں جی، سیاسی ورکر کی مصروفیات زیادہ تر تو یہی ہوتی ہے کہ عوام کے ساتھ
اور جب آپ اپوزیشن میں ہوتے ہیں اس ٹائم آپ کی تھوڑی ڈفرینٹ قسم کی ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں. جب آپ کی جماعت اقتدار میں ہو یا ہم تو اس کو ذمہ داری سمجھتے ہیں تو پھر تھوڑی سی آپ کی مختلف ہو جاتی ہیں ایکٹیویٹیز. تو ابھی ہمارے جو پولیٹیکلی الحمدللہ ہمارا ضلع تو ویسے ہی ہم نے کلین سویپ کیا سوائے ایک آدھ سیٹ کے. لوگوں کی بہت زیادہ ایکسپیکٹیشنز بھی ہیں اور لوگوں کے بہت زیادہ جو روزمرہ کے معاملات ہیں مسائل ہیں تو عوام کے ساتھ سارا دن مطلب ان کے مختلف جہاں تک ہم کر پاتے ہیں قانون اور قاعدے میں رہتے ہوئے تو کوشش کرتے ہیں کہ عوام کے ساتھ جڑے رہیں. صحیح سر، تھوڑا سا یہ بھی بتائیں کہ برتھ ڈیز آج ذرا ہم آپ سے پوچھتے ہیں، برتھ ڈیز مناتے ہیں یا برتھ ڈے منانے کا بالکل بائیکاٹ ہے؟ نہیں برتھ ڈے ایکچولی جب آپ کے بچے ہو جاتے ہیں پھر بچے آپ کو مجبور کرتے آپ منانا چاہیں یا نہ چاہیں. تو اس کا آپ کے گھر والے جب بچے جوان ہو جائے تو بچے اہتمام کرتے ہیں اور ڈیفینیٹلی یہ ایک میرا خیال ہے کہ آپ کی زندگی کا خوبصورت دن ہوتا ہے، بالکل سیلیبریٹ کرنا چاہیے. ایسا نہیں ہوتا کہ بچوں نے تیاری کر کے رکھی ہوئی ہے اور انہیں تیاری پوری کی ہے لیکن آپ کہیں مصروف ہیں باہر آپ آئے نہیں، بچوں کی تیاری دھری کی دھری رہ گئی ہو؟ نہیں، چاہے آپ جتنا مرضی لیٹ ہونا، یہ ایک ایسا دن ہوتا ہے تو آپ کو لازمی فیملی کے ساتھ، فیملی کا آپ کا نہیں، فیملی کی کسی بھی فرد کا، آپ کا بیٹا ہے بیٹی ہے پوتا ہے نواسا ہے مسز ہے، تو یہ ایسا دن ہوتا ہے جو آپ کو جہاں بھی آپ ہوں تو یہ دن ان کے ساتھ سیلیبریٹ ہوتا ہے. گفٹس کیا ملتے ہیں؟ سٹارٹ فرام بھابی، کیا گفٹ ملتا ہے برتھ ڈے پہ؟ لاسٹ ٹائم کیا گفٹ ملا ہے؟ گفٹ تو نارملی اب بچے جو ہیں بہت ساری چیزیں لے آتے ہیں، کبھی گاڑی لے آئے، کوئی کپڑے لے آیا، کوئی جوتے لے آیا. تو باقی ہم جو ہوتی ہیں آپ نے مسز کا کہا تو میرا خیال ہے کہ مسز اور میں ایک دوسرے کو اب دینا بند ہی کر دیں. کتنا ٹائم ہو گیا ایک دوسرے کو کوئی گفٹ دیے ہوئے؟ اب میرا خیال ہے کہ جب بچے شادی شدہ ہو جائیں، بچے جوان ہو جائیں تو پھر آپ کو تھوڑا سا، تو مجھے نہیں یاد پچھلے 8-10 سال میں نے کوئی چیز ابھی گلہ نہیں کرتی آپ نے گفٹ ہی نہیں دیا؟ نہیں، بچے اتنا کچھ لے آتے ہیں کہ شاید میری ضرورت پوری ہو جائے، میری وہ کمی پوری ہو جاتی ہے. صحیح. سر کھانے میں کیا کچھ پسند ہے آپ کو؟ تو عموماً کراچی کے کھانے بڑے اسپائسی ہوتے ہیں اور کراچی کے لوگ بھی اسپائس پسند کرتے ہیں بٹ سٹل نہیں، میں تو آپ تو پنڈی سے، میں چونکہ کراچی میری پیدائش تعلیم ابتدائی کراچی کی ہے، 87 میں ہم واپس پنڈی آ گئے تھے. تو کھانے میں مجھے جو ذاتی طور پہ ہے نا وہ جو سبزیاں ہیں اور سبزیاں وہ جو ہمارے گھر کے ہم اپنے سینوں میں یا جو ہم گھر کی اپنی جو سبزیاں ہیں بازار وہ زیادہ اگر ہوں تو سبزی کے ساتھ روٹی ہو جائے. گھر میں سبزیاں اگائی ہوئی ہیں؟ ہاں ہماری ہیں، تھوڑا سا رواج ہے کہ ہم کوشش کرتے ہیں کہ جو سبزی چھوٹی موٹی سبزیاں وہ گھر میں، یعنی اس کو میں یوں سمجھوں کہ کچن گارڈننگ کی طرف ہے، کچن گارڈن ہے آپ کا اپنا، وہ دھنیا پودینہ بھی اپنا ہے. اتنا ہے کہ جو ٹماٹر مرچیں شرچیں آپ کی بڑے تیز ہیں، بڑے تیز ہیں، چھوٹی چھوٹی چیزیں جو ہے گھر میں. یہ مہنگائی سے آپ نے مٹنے کے لیے خوب نسخہ لے کر آئے ہیں. لیکن یہ بھی بتائیے کہ کبھی بھابی نے آپ کو باہر دھنیا پودینہ لینے کے لیے بھیجا ہے؟ لون میں؟ نہیں مطلب کبھی ایسے اگر لون نہیں ہو یا کبھی اتفاق ہو؟ چونکہ پچھلے 20-25 سال میں مجھے نہیں یاد پڑتا جب بچے، میں نے کہا نا جب بچے بڑے ہو جاتے ہیں تو پھر یہ ذمہ داری ان کے سر. لیکن اب مجھے بتائیں کہ دیکھیں دھنیا پودینہ بھی اپنے باغ کا ہی ہوگا. نہیں ہے، پودینہ بھی لگا ہوا ہے، دھنیا بھی ہے، ہری مرچیں لگی ہیں، ٹماٹر لگے ہیں، وہ کدو لگے ہیں، توری لگی ہے. سر اس کا مطلب یہ ہوا کہ سبزی چاہے ہو مہنگی تو ہمیں گھر سے اپنے گھر کے لیے مل جاتی ہے. یعنی آپ کے لیے پھر مہنگائی کچھ نہیں ہے؟ نہیں، مہنگائی اثر کرتی ہے، باقی ساری آٹا ہے، چینی ہے، گھی ہے، دالیں ہیں، بٹ سبزی کا یہ ہے کہ اصل میں ہمارا تھوڑا سا وہ آتا ہے، ہم دیہاتی کیونکہ بیک گراؤنڈ دیہاتی ہے تو سبزیوں کا آپ کا ایک شوق ہوتا ہے آپ کے گھر والوں کو. میری والدہ کو بہت شوق تھا جی، وہ بیلیں لگاتی تھی مختلف چیزوں کی اور وہ پھر تھوڑا سا ان میں یہ تھا کہ باہر کی سبزیاں کھاد شاد یہ وہ، تو جتنا آپ کر سکیں گھر کی گندم ہو جائے، گھر کی سبزی ہو جائے تو بہت ساری بیماریوں سے آپ بچ سکتے ہیں. آرگینک آپ فوڈ استعمال کریں گے تو ویسے ہی آپ فٹ رہیں گے. تو فٹنس پہ بہت دھیان رکھتے ہیں اس کا مطلب؟ نہیں دھیان تو نہیں رکھتے. اچھا ایک بات میں آپ کو بتاؤں، اگر آپ 5 مرلے میں سبزیاں لگائے نا تو آپ کے کم از کم 20 لوگوں کی ضروریات 5 مرلے میں آپ پوری کر سکتے. اور اگر 5 مرلہ نہ ہو تو گھر کی چھت پہ لگا لیں. یہ بڑا، میں 92 میں سنگاپور گیا تو وہاں ہر 20 گھروں کے بعد انہوں نے کچھ زمین چھوڑی ہوئی تھی جس میں وہ لوکل گارڈننگ اور وہ لوگ اسی جگہ سے وہ جو ویجیٹیبل لیتے تھے. اور یہ ہمارے یہاں کانسیپٹ نہیں ہے، زمینیں ہمارے پاس
फारग पड़ी हुई हैं, थोड़ा सा काम है आप बिल्कुल, उसमें ये बड़ी आपने अच्छी बात की है सर कि और अपनी उसके- ही हाँ। जो अपनी लैंड है ना उसको आप यूटिलाइज इस तरीके से करें, खाली आपका plots लॉन में, है lawn उसमें में। आप Exactly, किसी इवन अगर स्पेस नहीं भी तब तो हाइड्रोपोनिक टेक्नोलॉजीज आ चुकी हैं, आप उस तरह जो है वो गमलों में सब्जियां लोग गमलों में उगा सकते सकते हैं, पाइप्स ऐसी आ चुकी हैं उसमें वो बिल्कुल। सुराख होते हैं उसमें आप लोग उगा लेते हैं, तो अगर आप करना चाहेंगे तो आप कर पाएंगे। और इसमें दो चीजें हैं, जी, जी। एक तो साफ सुथरी, अभी आप कहते हैं जी कि फॉर एग्जांपल पालक, अब वहाँ जब जो जाएंगे गंदा, मतलब आप जो घर में जो चीज उगाएंगे ना 100% आपको श्योरिटी, आपने साफ पानी डाला है, बिल्कुल ऐसे आपने नेचुरल, अगर फर्टिलाइजर जरूरत है वो नेचुरल सर ये डाला ना है, करें वो, उसमें किसी अगर किस्म अगर की इस वक्त बीमारी एक नहीं व्यूअर है। कराची का हुआ ना तो वो उसके दिल खून के आंसू रो रहा होगा, बाय बिकॉज कराची में जो मलीर की अगर मैं बात हाँ, करूं जहाँ बिल्कुल, पे मैं वही आपको बता रहा हूँ। वहाँ गटर के पानी से सब्जियां काश्त ये हमने होती हैं। आंखों से देखा हुआ। बिल्कुल इसी देखा, और वजह सर से हम कराची कोशिश वाले करते हैं कि- मजबूर हैं कि वो वही सब्जियां सब्जियां इस्तेमाल खाने करने के लिए जो गटर इस्तेमाल के करनी पानी से पड़ती है। काश्त होती हैं। ऐसा तो ही ये है। बड़ा अच्छा आपने तो खुद हल दिया कि हमें अब खुद अपने आप को बदलना है, लाइफ स्टाइल को बदलना है, इन मसाइल का हल खुद हमने लेकर आना है कि अपने घर और को जो भी इसमें एरिया वहाँ पे इसमें हमने बहुत सारी चीजें सब्जियां ऐसी उगानी हैं सब्जियों में, मतलब जो हमारे रोजमर्रा इस्तेमाल एक की हैं। आप मैं Exactly। आपको बताता हूँ, अगर आप मिर्चें हैं, पीछे तो बहुत महंगी हो गई थी, 3 गमलों में अगर 3 पौधे मिर्चों के लगाएं तो आपके 6 महीने के लिए, बिल्कुल क्यों 2 3 4 दाने आपने इस्तेमाल। इसी तरह आपकी ये आप उसको कहते हैं प्याज, हम उसको कहते हैं हरा प्याज, ये गमलों में आप लगा सकते हैं। बहुत सारी बेलें आप गमलों में लगा के उनकी दीवारों पे आप एक खूबसूरती भी हो जाएगी, आपके घर की सब्जी भी हो जाएगी। आपने वैसे कभी कोई कोशिश की जरा घर में ऐसे ही? नहीं, मुझे खुद बहुत ज्यादा शौक था घर में ये सब्जियां वगैरह उगाने का, लेकिन मेरे अब्बा इसमें बड़े माहिर हैं और सबसे ज्यादा मेरी वाओ। फूफो, मेरी दादू का जो घर था चारों तरफ उधर ये फूल और मतलब बाहर भी जो बाहर की तरफ आने वाली बेलें होती हैं वो बहुत ज्यादा, और मिर्चें उगाई हुई थी, धनिया उगाया हुआ था। और अभी भी जिस सोसाइटी में पुदीना मैं आपका रहती हूँ, घर का अगर आप उगा लें, जिस सोसाइटी में मैं एक वहाँ पर गमले रहती में हूँ, लगा दें सलाद आप के बिल्कुल। पत्ते, मूली और इसके अलावा खीरे की अम्मी, और हम लोग मतलब घर से निकले, गेट गाड़ी गैराज पीछे की और वहां से जाके वहीं से मूली मूली तोड़ निकाल के ले आए। हाँ, और वो फ्रेश मूली इतनी मजे की लगती है, वाओ। इतनी जूसी होती है। बस जिसकी एक काम खाते करते हैं सर, यहाँ वकास से कहते हैं इन पौधों को यहाँ से हटाओ, यहाँ पे मिर्ची बागबानी लगाओ, करना शुरू कर देते बागबानी हैं। करते हैं यहाँ पे। तो ये बड़ी अच्छा है सर। अब जरा इससे हम थोड़ा सा हटते हैं, एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री की तरफ आते हैं। क्या ड्रामों फिल्मों का भी शौक है? एक्चुअल मेरा 1977 से जो पॉलिटिकल कैरियर का, मतलब 1977 के इलेक्शन में मैंने वो वोटिंग की पर्चियाँ भी बनाई थी और घर घर जाके तकसीम भी की थी। तो ये एंटरटेनमेंट में बस वाजबी सा है, कहीं चले गए मिल गया, अदरवाइज कोई इस तरह शौकिया आप वो एहतमाम करके नहीं है। अच्छा, वैसे यानी कोई एक्टर एक्ट्रेस फेवरेट नहीं? नहीं इसमें नहीं, आप पॉलिटिकल लोगों का पूछे, लीडर Seriously? नहीं, मुझे ये ड्रामे या फिल्म या माहौल ही ऐसा था कि हमें ज़्यादा इस तरफ रुझान नहीं गया। या वक्त ही नहीं मिला? वक्त तो आप नहीं कह सकते, क्योंकि वक्त तो सब मेरा रुझान या नहीं यूं था। कह लेते हैं सर कि वो एंटरटेनमेंट यहीं से पूरी हो हाँ, जाए। वो चूँकि आपके मेरे वाले साहब चूँकि सियासत में थे, मैंने कहा 77 के इलेक्शन में कौमी असम्बली के जो थे, एक सूबाई असम्बली के नहीं हो पाए थे वो, तो मैंने उसकी पर्ची, मतलब इस तरह एक लगातार आपका वो एक रुझान होता है खेलों की तरफ, पढ़ाई की तरफ, या फिर ये सियासत। अच्छा, तो फिर ये दूसरी तरफ हम बताएं गए। कि एंटरटेनमेंट, हमने कहा ना कि पॉलिटिक्स भी एक किसी ड्रामे से या ये एंटरटेनमेंट से कम नहीं है, बहुत ठीक है? ज़्यादा अच्छी ज्यादा entertainment। अच्छी कौन सी पार्टी आपको ज्यादा एंटरटेनिंग लगती है? देखें जी, सियासी पार्टियां तो अब आजकल के हिसाब से जिस तरह शुगल लगा के रखती है, मतलब कोई ना देखे कोई। ना, पहले बड़ा ये संजीदा टॉपिक होता था, संजीदा सब्जेक्ट था, और सियासत एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी थी, चाहे आप ग्रास रूट लेवल से काउंसलर से लेके ऊपर आपके MNA तक, एक बहुत ही रिस्पेक्टफुली लोग बहुत ही रिस्पेक्ट करते थे हमारे सामने कि कोई सियासत को जो इबादत समझते थे। अनफॉर्चुनेट है, कुछ पिछले चंद दाइयों से हमारे यहाँ सियासत को मजाक के तौर पे लिया जाए, तो उतनी संजीदगी रही नहीं है जितनी संजीदगी लोग पहले होती थी, या अब भी लोग तवक्का करते हैं सियासतदानों से। जैसे नवाबजादा रसूलुल्लाह खान ले लें, शाह अहमद नूरानी साहब ले लें, मतलब मुख्तलिफ हमारे बड़े अच्छे अच्छे बड़े पाए के सियासतदान गुजरे हैं, जिनकी अभी भी आप उनकी सुआने उम्री पढ़ें, उनकी किताबें लिखी हुई पढ़ें, तो आपको एक आपके नजरियाती तौर पे इख्तिलाफ हो सकता है। वली खान थे, मौलाना मुफ्ती, लेकिन अभी फिल्म मौजूदा दौर की एंटरटेनिंग पार्टी कौन सी है? अब देखें जी, एंटरटेनिंग पार्टी तो जो ज्यादा वीडियो निकाल रहे हैं वही है। क्या यूं करते हैं सर कि और आसान करते हैं, कोई ऐसा शख्स किसी भी पार्टी से जब वो
ٹیلی ویژن اسکرین پر آتا ہے, وہ چاہے کسی ٹاک شو میں ہو, چاہے وہ پریس میڈیا یا میڈیا بریفنگ چل رہی ہو, اس کو سن کے آپ کو ہنسی آتی ہو, ان کی گفتگو سن کے ہنسی آتی ہو, کون ہے ایسا شخص؟ دیکھیں جی, مجھے تو سب سے زیادہ ہنسی جو آتی ہے وہ محترمہ مریم نواز شریف کی بات سے آتی ہے. ان کی باتیں اب ذرا باتیں بھی شیئر کریں جن باتوں سے آپ کو دیکھیں, اب وہ جو بات کر رہی ہوتی ہے نا, جیسے انہوں نے کہا ان کی 2 آئیڈیو لیک ہو گئی, ایک وہ اشتہاروں کی ہے اور ایک وہ 2 ٹی وی کے وہ تھے, میڈیا ہاؤسز تھے. اب اس میں جو وہ بات کہہ رہی ہیں اس کی آپ دیکھیں کہ اس لیول کی لیڈرشپ سے, جب آپ ایک پارٹی کو آلموسٹ وہ ایڈ کر رہی ہیں, آفیشلی کریں یا نہ کریں, ادروائز وہ شہباز شریف, حمزہ وغیرہ, خاقان عباسی, یہ سارے ان کے ایک قسم کے پیچھے ہیں, وہ خود ہی ایڈ کری اس لیول پہ. اب دیکھیں محترمہ بے نظیر بھٹو بھی تھی, محترمہ نصرت بھٹو بھی تھی, خان عبدالولی خان کی محترمہ نسیم ولی خان بھی تھی. ہمارے پاس یہ بہت بڑے بڑے آئیکن ہیں جن سے ہم سیکھ سکتے ہیں. ان سے آپ کا اختلاف ہو سکتا ہے, سیاسی اختلاف ہو سکتا ہے, نظریاتی, بٹ ان کا وے آف لائف, ان کا پالیٹکس کا بات کرنے کا انداز, ان کی بات میں ڈیپتھ, سنجیدگی, تو وہ لیول ختم ہونا, یہ میں کہتا ہوں کہ الارمنگ ہے ہماری آنے والی جنریشن کے لیے بھی اور اس ملک کے بھی لیے بھی, کہ ایسے لوگ جن کا سنجیدگی کا لیول یہ ہو, جن کی سوچ کی ڈیپتھ یہ ہو, کیا یہ اس قابل ہیں کہ ان کے حوالے ملک کیا جائے؟ بالکل سر. اور پھر جب وہ باتیں ہوں کہ پہلے جب کہا جائے کہ پاکستان میری باہر, تو کیا پاکستان میں کوئی جائیداد نہیں ہے, پھر یہ کہا جائے کہ پہلے کہا جائے میں تو کسی میڈیا ونگ کو ہیڈ نہیں کرتی, پھر کہیں ایز اے میڈیا ونگ ہیڈ میں نے یہ فیصلہ لیا, تو یہ جو چیزیں سامنے آ جاتی ہیں اس کے بعد بھی ڈھٹائی کیسے برقرار رہتی ہے؟ دیکھیں, یہ سب سے بڑا المیہ یہی ہے دنیا میں, سیاستدان کا جو سب سے بڑا ایسڈ ہوتا ہے نا, وہ اس کا اخلاقیات ہوتی ہے, اس کا کردار ہوتا ہے. بالکل. جب آپ کا کردار کوسچن مارک ہو جائے, کہیں بھی کمپرومائز ہو جائے, تو آپ لوگوں کو کس طرح فیس کریں گے؟ ایک بار کمپرومائز ہو جائے وہ ریوائیول نہیں ہوتا. دنیا میں جب سیاستدان پہ کوئی ایلیگیشن لگ جاتا ہے یا اس کا کوئی جھوٹ ثابت ہو جاتا ہے, یہ اخلاق کی ایک قسم کا سب سے برا وقت ہوتا ہے, اور وہ سیاستدان سیاست چھوڑ دیتا ہے. آپ کو لگتا ہے جب آپ اسٹیمپڈ ہو جاتے ہو, اس کے بعد تو کچھ جواز نہیں پیدا ہوتا. آپ کے پاس معیار کیا ہے؟ آپ کے پاس معیار آپ کا اخلاق اور آپ کا کردار ہے, ٹھیک جو دوسروں سے آپ کو بلند ڈیفرنٹ کرتا ہے. سر آپ کو لگتا ہے پھر ان حالات میں اگر ایک مشورہ دیا جائے پی ایم ایل این کو, کہ جب اس طرح آپ نے کہا کہ جب ٹھپا لگ جائے اور جب ثابت ہو جائے اس طرح کے معاملات, تو ہونا یہ چاہیے کہ پھر اس لیڈرشپ کو ہٹ جانا چاہیے, پھر ایسے چہرے سامنے آنے چاہیے جو پھر اپنی پارٹی کو لے کر آگے چلیں گے, ملک کے لیے بھی اور پارٹی کے لیے بھی مفاد میں. دیکھیں, اب یہ سیاسی پارٹیوں کے لیے, آپ کی سیاسی پارٹیاں بنی کس طرح ہیں؟ سیاسی پارٹیاں بنتی ہیں 2-2, 3-3, 400 سال کے پروسیس سے. ان کا کوئی نظریہ ہوتا ہے, ان کا کوئی نظام ہوتا ہے, ان کی ایک سوچ ہوتی ہے, ایک فلسفہ ہوتا ہے. اب بدقسمتی سے جو پاکستان مسلم لیگ نون ہے, اس کو میں تو پہلے دن سے سیاسی پارٹی سمجھتا ہی نہیں. یہ بنی کس طرح ہے؟ کہ اپنی ہی پارٹی کے لوگوں کو توڑ کے, مسلم لیگ کو توڑ کے, جنیجو صاحب کو ہٹا کے, سازش کر کے, کچھ لوگوں کو خرید کے ایک گروپ بن گیا. اس گروہ کے پاس پیسہ زیادہ تھا, اس نے پیسے کے زور پہ, کوئی نظریہ نہیں ہے نون لیگ کا. میں جتنے صرف نظریہ یہ کہ اقتدار کو خریدا جائے یا ڈنڈے کے زور پہ لیا جائے. سر یہاں پر بس مجھے پھر ایک سوال کا جواب دینے, کیا غریب سیاست کر سکتا ہے؟ دیکھیں, اصل میں سیاست جو اب پاکستان میں ہو رہی ہے نا, یہ سیاست نہیں ہے, یہ تجارت ہے. ایک کونسلر کا الیکشن بھی عام آدمی نہیں لڑ سکتا. جان بوجھ کے اس پروسیس کو اتنا مہنگا کر دیا گیا ہے. جو مسائل زدہ ہیں لوگ ہیں, جن کو مسائل درپیش ہے, وہ اس طرف آ ہی نہ سکے. یہی ایشوز تو اب آپ لوگ حل کر رہے ہیں. دیکھیں, جو مسائل کے ذمہ دار ہیں وہی اسمبلی میں بیٹھے. جاگیردار اس ملک کے مسائل کا ذمہ دار ہے, سرمایہ دار اس ملک کے مسائل کا ذمہ دار ہے, صنعت کار جو غریب کا, کسان مطلب ایک مزدور کا خون چوستا ہے, وہ اب وہی لوگ اسمبلی میں بیٹھے. وہ ایسی پالیسیاں بنائیں گے کہ عام آدمی کو کوئی فائدہ ہو. وہ تو اتصالی طبقہ ہے نا, اتصال زدہ کوئی اسمبلی میں کس طرح پہنچے, وہ راستے بند ہو گئے. ٹھیک, اور اس کا تو واقعی پر حل نظر نہیں آتا. دیکھو, اس کا حل پی ٹی اے کے پاس ہے. میرے جیسا عام بندہ اسمبلی میں گیا, ہمارے بہت سارے لوگ ہیں جو عام گھروں کے ہیں,
जो मिडिल क्लास लोअर मिडिल क्लास से ताल्लुक रखते हैं वो एक नजरिए सोच के जरिए गए, वो पैसे के तो नजरियाती लोग आगे आएंगे तो ही नजरियाती लोग आगे आएंगे तो उसके बाद ही हमें मसाइल का हल लेकर आएंगे तो ही विजन जो है वो पाए तकमील तक पहुंचेगा। थैंक यू सो मच सर फॉर बीइंग विद अस। इसी के साथ ही ये नशिस्त तमाम हुई। अपना बहुत सा ख्याल रखिए, हमें इजाज़त दीजिए और देखते रहिए सुबह पाकिस्तान।